बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स, अहलन व सहलन मरहबा, लअल्लकुम बिखैर। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और पिछले इसबाक को रिवाइज भी कर रहे होंगे, इस कोर्स से फ़ायदा हासिल कर रहे होंगे और दूसरों तक भी इसका फ़ायदा यकीनन पहुंचा रहे होंगे, क्योंकि हर क्लास में, हर सेशन में हमारी तरफ से, यानी डॉक्टर साहब की तरफ से जिन्होंने ये कोर्स आपके लिए बनाया, बहुत मोटिवेशन और बहुत ताकीद होती है कि आप जो कुछ भी सीखें आप दूसरों के साथ शेयर करें, दूसरों को सिखाएं, और इसका डबल बेनिफिट होता है कि एक तो आपके अपने कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं, स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, और आपको अजर मिलते हैं, सवाब मिलते हैं, और आपके साथ आपकी जमात में, आपकी ग्रुप में बरकत और इजाफा होता है। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स अव्वल QC1 के आज हम सबक नंबर 13A का आगाज करेंगे। आज का सबक, जैसा कि हमने सूरतों का सिलसिला शुरू किया है ना, हमने इससे पहले सूरतुल इखलास पढ़ी, फिर सूरतुल फलक पढ़ी और आज सूरतुल नास पढ़ रहे हैं। और जैसे कि हमने लास्ट टाइम जाना था कि इन तीनों सूरतों को मिला के हम कहते हैं मुअव्वज़ात, मुअव्वज़ात तीनों को मिला के, और आखिरी दो सूरतों को मिला के यानी सूरतुल फलक और सूरतुल नास को मिला के हम कहते हैं मुअव्वज़ताइन। ठीक है, इसका प्रोनाउंसिएशन आपने बहुत अच्छा सा प्रैक्टिस करना है, मुअव्वज़ताइन। क्लास के दौरान जो भी चीज़ बोली जाए नई हो आपके लिए कुछ भी, तो आप बिल्कुल ऐसे ही समझा करें कि जैसे हम फेस टू फेस सामने आमने सामने क्लास में ही बैठे। तो क्लास में जैसे हम टीचर के पीछे बात को दोहराते हैं, उस तरह से आप लोग दोहराया करें। आपके घर में फरिश्ते भी सुनेंगे, ठीक है, आपके आसपास के लोग भी सुनेंगे, सबको पता चलेगा कि कोई नई बात सीखी है, तो इसका भी बहुत अच्छा इफेक्ट होगा इंशाअल्लाह, और लोगों को भी याद दहानी हो जाएगी, समझ में आ जाएगी चीज़ नई। ग्रामर के पोर्शन में हम फेले मुदारे को कंटिन्यू करेंगे। लास्ट टाइम हमने फेले मुदारे का एक सेट सीखा था, आज हम इसका एक दूसरा सेट सीखेंगे। फिर आहिस्ता आहिस्ता हम सेट्स को मजीद एक्सप्लेन करेंगे, डिफाइन करेंगे कि सेट्स क्यों बनाए जाते हैं, और एज यूजुअल हम क्या करेंगे, ये कुछ नए अल्फाज में इंशाल्लाह हम सीखेंगे, ठीक है, जो कि आप देखेंगे उनकी कितनी रेपिटेशन हुई है और किस तरह से। सूरतुन नास को सबसे पहले, जैसे कि हमारा पैटर्न है, हम सुनते हैं। सुनते हुए, जैसे कि लास्ट टाइम भी बात हुई थी, आपने देखना है कि आप इनमें से कितने अल्फाज से वाकिफ हैं। देखिए, इन अल्फाज से तो ऑलरेडी वाकिफ हैं, ये लफ्ज भी बहरहाल आप लोग जानते हैं, जानते ही हैं ऑलमोस्ट, ये सबने सुना ही होगा। ये देखें, ये, और मेरे ख्याल में इसका भी पता होगा, इसका तो पता ही है, इसका भी पता है, तो ये भी हमने सुना हुआ है, उर्दू ही का लफ्ज है, ठीक है, बल्कि ये लफ्ज भी अक्सर आपने सुना ही होगा, और ये भी सुना हुआ है, ठीक है। अब देखें, नास, नास का भी पता ही है, जिन्ना का भी पता ही है लोगों को, अक्सर वसवसा भी तो आते हैं ना, इसका भी आइडिया है। मलिक का भी तो पता होता है, मालिक, मलिक वगैरह मिलते जुलते अल्फाज हैं, हमने सुने हुए हैं। नास इंसान को कहते हैं, अक्सर लोगों को इसका मतलब आता होगा। तो मेरे ख्याल में तो ये सूरा आपको ऐसे ही लगेगी जैसे उर्दू सुन रहे हैं आप, और इंशाल्लाह आपको बहुत समझ में आएगा। अब आप इन सब पॉइंट्स को जहन में रखते हुए, जब कुल आएगा तो कौन किससे कह रहा है, कुल का क्या मतलब है, हम कई मरतबा इसको पढ़ चुके, आउज़ू को पढ़ चुके, भी रब को, तो इन सबको आप सुनते हुए अपने अंदर एब्जॉर्ब कीजिए, ठीक है। तो फिर इंशाल्लाह हम इसकी फर्दर
یہ خوبصورت تلاوت ہے. تلاوت کو بھی سننے سے بہت امپروو ہوتی ہے. کوئی ایک قاری، کوئی ایک قرأت جو آپ کو زیادہ پسند ہو، فاسٹ والے بھی مل جائیں گے آپ کو، سلو والے بھی مل جائیں گے، ان کے پیچھے پڑھا کریں، پریکٹس کیا کریں، بہت بینیفٹ ہوگا. پہلی آیت ہے، پہلی 3 آیات کو پہلے ہم بہت توجہ سے ان پہ غور کریں گے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو کن ناموں سے، یعنی کن ایٹریبیوٹ سے یا صفات سے ہم پکار رہے ہیں اور کیا ہو رہا ہے. قل اعوذ برب الناس، قل کہہ دیجیے اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، برب الناس رب کی، لوگوں کے. دیکھتے ہیں قل کا مطلب ہے کہہ دیجیے. کس نے کس کو کہا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ کہہ دیجیے. اور اب ہم سب نے کہنا ہے، اب یہ ہم سب کے لیے ہے قرآن، یعنی کہنا ہے، دوسروں کو بتانا ہے. اعوذ کا مطلب ہم جانتے ہیں، اعوذ باللہ سے پڑھیں کہ میں پناہ میں آتا ہوں. اور یہ جو ہوتا ہے نا، یہ اس کو کہتے ہیں حمزہ. یہ حمزہ ہمیں بتاتے ہیں انا کے بارے میں، انا، کہ یہ انا سے اس کو ریلیٹ کریں کہ میں پناہ میں آتا ہوں. ٹھیک ہے. برب الناس، یہ پہلے سورہ میں ہم نے پڑھا تھا برب الفلق، آج ہم کہہ رہے ہیں برب الناس. پہلے ہم نے اللہ تعالیٰ کو پکارا تھا فلق کا رب کہہ کے، اب ہم پکارے اللہ تعالیٰ کو لوگوں کا رب کہہ کے. ٹھیک ہے. برب الناس، رب. اور رب کون ہوتے ہیں؟ جو جسم کے ذرے ذرے کی پرورش کرتا ہے. ہم اس کے بارے میں کئی مرتبہ پڑھ چکے ہیں. ناس جمع کا لفظ ہے اور ناس کا واحد ہے انسان. ٹھیک ہے. اور یہ جمع ہے، تو وہاں پہ الناس ہے. سپوز یہاں پہ الناس ہو تو پھر اس کا واحد کیا ہوگا؟ الانسان. ٹھیک ہے. اس بات کو دھیان میں رکھیں گے کہ اگر واحد کے ساتھ الف لام ہے تو جمع کے ساتھ بھی الف لام آئے گا، اور اسی طرح سے. تو انسان کی جمع لوگ کر دیا، انسانوں بھی کہہ سکتے ہیں اگر گفتگو میں اس طرح سے استعمال ہو رہا ہے. قل اعوذ برب الناس میں کیا اسباق ہے ہمارے لیے؟ جیسے کہ اعوذ باللہ پڑھتے ہوئے وہ بتایا گیا تھا نا کہ سب سے پہلے اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کریں، تاکہ وہ جو ہم نے سیفٹی فرسٹ والی عادت بھی وہاں سے اپنائی تھی. کیونکہ ہم ہر وقت فتنوں کے ہم لوگ ہیں نا، ہر وقت ہمارے ساتھ دن رات کئی قسم کی آفات لگی ہوئی ہیں. شر پسند انسان بھی ہمارے ساتھ ہیں. یہ آج کی سورہ میں ہی ہم پڑھیں گے اور دیکھیں گے کیسے. حاسد بھی ہیں، پچھلی سورہ سے ہمیں پتہ چلا. وائرس، بیماریاں، اس کے بارے میں تو اب ہمیں بہت اچھا سا اندازہ ہو گیا. تو جب ہم نے خود کو غیر محفوظ محسوس کیا تو ہمارے ساتھ تو رب العالمین ہے. ہم نے کیا کرنا ہے کہ رب العالمین کی عظمت کو محسوس کرتے ہوئے، جس نے آج تک ہماری حفاظت کی ہے. دیکھیں نا، اتنے خطرات ہیں ہمارے آس پاس، آج تک الحمدللہ ہم نے سروائیو کیا. ہم زندہ ہیں، ہم جی رہے ہیں اور چل پھر رہے ہیں، اور اپنی لائف کو الحمدللہ ہم سب انجوائے بھی کریں. تو اللہ تعالیٰ کی کتنی کرم نوازی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے آج بھی ہم درخواست کریں گے. کیا کیا کریں گے دیکھتے ہیں. پہلے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو رب کا جو ایٹریبیوٹ یا صفت یہاں پہ جو ذکر کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ کروڑوں 700 کروڑ لکھا ہوا ہے لوگوں کے رب ہیں. آدم علیہ السلام سے لے کے جب سے دنیا بنی، جب سے انسان بنے، اللہ تعالیٰ کیا کچھ نہیں کرتے. یہ تو بہت کم باتیں لکھی ہیں نا، بارش اور کھیت اگانا اور یہ سورج، یہ اللہ تعالیٰ تو جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارا رب کیا کرتے ہیں کہ ہماری ہر ضرورت کا، ہمارے جسم کے ایک ایک ذرے کی ضرورت کا خیال رکھتے ہیں. تو رب کے کانسیپٹ کو ذرا ذہن میں لے کر آئیے. اور یاد ہے وہ جو ربوبیت کا ہم نے کانسیپٹ پڑھا تھا. ربوبیت کیا کانسیپٹ ہوتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ، ہم نے پڑھا تھا نا، ربوبیت ایک چیز ہوتی ہے. ربوبیت ہوتی ہے کہ جو رب اپنی مخلوق کے لیے کرتا ہے. رب جو اپنی مخلوق کے لیے جو کچھ بھی کرتا ہے وہ اس کی ربوبیت کہلاتی ہے. اور رب ہی اپنی مخلوق کے لیے سب کچھ کرتا ہے. تو پہلی آیت بہت آسان تھی کہ کہہ دیجئے، قل کہہ دیجئے اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں برب الناس. یہ یاد ہے نا آپ کو کہ جس کی پناہ میں آتے ہیں وہ بی کے ساتھ آتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی جس کی پناہ میں جا رہے ہیں. اور جس چیز کا ڈر تھا نا، جس طرح ہم نے اعوذ باللہ من الشیطان میں پڑھا تھا، تو وہ من کے ساتھ آتا ہے. اب اس سورہ میں ہم آگے جا کے دیکھیں گے کہ من کے ساتھ کیا چیز آتی ہے. اس پہ آپ نے غور کرنا ہے. ٹھیک ہے. پھر آپ اس کو ریلیٹ کریں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے ساتھ. ٹھیک ہے. آگے دیکھتے ہیں دوسری اور تیسری آیت ایک ہی جگہ پہ، بہت چھوٹے دو لفظوں پہ مشتمل آیت. مالک الناس، بادشاہ کی، لوگوں کے، الہ الناس، معبود لوگوں کے یا لوگوں کے معبود کی. تو دونوں کو تھوڑا سا الفاظ ان کی دیکھ لیتے ہیں کہ ملک کا جو ورڈ ہے، یہ دیکھیں پہلا، اس کا مطلب ہے بادشاہ. یہ تو اس سورہ میں استعمال ہو گیا یہ ورڈ. ٹھیک ہے نا، بادشاہ.
اس کے بعد ملتے جلتے کچھ الفاظ ہیں. دیکھیں عربک کی کیسے زیر زبر پیش کی ساری گیم ہے نا. دیکھیں اب یہ والی جو زیر ہے اسے اٹھا کے اگر زبر بنا دیا اوپر لے گئے اس ایک چھوٹی سی ڈیش کو, تو یہ ملک بن گیا. اور ملک کا مطلب ہوتا ہے فرشتہ, ٹھیک ہے نا. ملک الموت بھی ہم نے سنا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور ملک کی جمع ہوتی ہے ملائکہ. ملائکہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے نا جمع, لیکن ہم بہت بولتے ہیں نا ملائکہ کا لفظ, ہم آلریڈی اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. پھر ایک لفظ ہوتا ہے مالک, اور آپ نے یہ کہاں پہ پڑھا تھا, کہاں پہ پڑھا تھا, مالک یوم الدین پڑھا تھا کہیں پہ. مالک کا مطلب ہوتا ہے مالک یعنی اونر, جو کہ ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, ہم نے سورۃ فاتحہ میں پڑھا تھا. اور ایک لفظ ہوتا ہے, یہ بھی عربک کا ورڈ ہے, ملک. اب اس میں کیا ہوا, میم کے نیچے زیر آ گئی تو ملک بن گیا. ملک کا مطلب ہوتا ہے ملکیت, اونرشپ یعنی ملکیت. تھوڑا سے ڈفرینس ہے, ٹھیک ہے. ایک اور بات یاد رکھیں کہ ملائکہ میں یہ جو تا ہے, یہ جو تا ہے نا, یہ مونس کی تا نہیں ہے, یہ مونس کی تا نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ مذکر لفظ ہے. کہیں آپ کنفیوز نہ ہو جائے کہ ہم نے پڑھا تھا کہ یہ جو تا ہوتی ہے یہ مونس کی نشانی ہوتی ہے. جی ہاں ہوتی ہے, اکثر اوقات ہوتی ہے, مگر سم ٹائمس نہیں ہوگی. مثلا حمزہ, طلحہ, علامہ, ایسے الفاظ میں یہ سب مذکر الفاظ ہیں, ان میں بھی گولتا آ رہی ہے نا. اس کا مطلب ہے کہ کچھ رولز میں ایکسیپشنز ہوتی ہیں. مسلمہ کی گولتا جو ہے یہ مونس ہے, یہ مونس کی تا ہے یا یہ مونس لفظ ہے. البتہ ملائکہ اور اس طرح کی کچھ اور بہت سی مثالیں ملیں گی جو مذکر الفاظ ہوں گے. اس بات کو آپ نے تھوڑا سا ذہن میں ضرور رکھیے گا, نوٹ کیجیے گا. ہم کہہ رہے تھے مالک الناس, تو ناس کے بارے میں ہم دیکھ ہی چکے کہ ناس اور انسان یعنی واحد جمع کے حوالے سے. اور اس کے بعد ہو رہی بات کہ الہ الناس, تو الہ کا مطلب ہوتا ہے معبود. ایک کانسیپٹ پڑھا تھا نا ہم نے الوہیت کا, یاد ہے آپ کو الوہیت. یہ ربوبیت اور الوہیت دو کانسیپٹس ہوتے ہیں. تو الوہیت ہوتی ہے وہ چیز جو کہ مخلوق خالق کے لیے کرتی ہے, یعنی مخلوق, ہم مخلوق ہم اپنے خالق کے لیے کر رہے ہیں نا, خالق کے لیے کریں, ٹھیک ہے نا. ہم مخلوق جو خالق کے لیے کریں, ہم کیا کرتے ہیں, ہم عبادت کرتے ہیں, ہم اس کو اپنا معبود مانتے ہیں. تو الوہیت نیچے سے اوپر آپ سمجھے کہ جو مخلوق خالق کے لیے کریے. جبکہ ربوبیت کیا تھی, پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ربوبیت میں آپ سمجھے اوپر سے نیچے, جو کہ ہمارا رب ہمارے لیے کر, ہمارا رب یعنی رب جو ہے وہ ہمارے لیے کر. اس کانسیپٹ کو تھوڑا سا ذہن میں رکھیں گے. تو الہ کی جمع آلہہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں. اس میں بھی وہی پوائنٹ ذرا ذہن میں رکھیے گا, یہ بھی مونس نہیں ہے, یہ مونس ورڈ نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ مذکر لفظ ہے. تو اس میں بھی گولتا ہے. تو آج آپ نے دیکھا کہ ملائکہ, آلہہ اور اس طرح کے کچھ الفاظ جن کے اینڈ میں گولتا ہے وہ ایکچولی مذکر الفاظ ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اب اللہ تعالیٰ کو ہم نے تین طرح سے پکارا ہے. پہلے ہم نے کہا رب الناس, مالک الناس, پہ الہ الناس. اب بات دیکھیں کہ اگر رب وہی ہے, اللہ میرا رب ہے, تو بادشاہ بھی اسی کو ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اور الہ بھی اسی کو ہونا چاہیے. بادشاہ کون ہوتا ہے, بادشاہ وہ ہوتا ہے جس کا قانون چلتا ہے, جس کے اختیار میں سب کچھ ہوتا ہے. تو جب میں اللہ تعالیٰ کو رب مان رہا ہوں, بادشاہ مان رہا ہوں, تو مجھے اس کے قانون کو بھی فالو کرنا ہے, چاہے میں دنیا کے کسی ملک میں رہتا ہوں, کسی حصے میں رہتا ہوں, یا اپنے ملک میں بھی. اگر دنیا کے حاکموں نے اللہ تعالیٰ کے قانون کی کہیں پہ خلاف ورزی کر رکھی ہے, تو مجھے اپنی, کیونکہ میں تو اپنے لیے خود ذمہ دار ہوں, جہاں تک میرا بس چلے مجھے خیال رکھنا ہے اس چیز کا کہ میں کہیں پہ اس خلاف ورزی میں نہ پڑ جاؤں, یا میں اس جو ہے نا حد سے نہ نکل جاؤں. جہاں پہ میں کر سکوں گا, جہاں تک ممکن ہوگا مجھے اس سے بچنا ہی ہوگا. ہاں جہاں پہ ممکن نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, حاکم کی یا اسلامی حکومت کی یا جو بھی ذمہ داری ہوتی ہے وہ اس سے پوچھ جو ہونی ہوگی وہ ہوگی, لیکن ہماری ذمہ داری بھی ایک حد تک جہاں تک ہے ہم نے اس کا تو ہمیشہ ہی پاس رکھنا. اس کے علاوہ یہ ہے کہ جب ہم نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ کو میں نے سب سے پہلے اپنا رب کہا, پھر میں نے کہا کہ وہ یعنی رب الناس ہے, لوگوں کا رب ہے, پھر لوگوں کا بادشاہ ہے, پھر لوگوں کا الہ ہے, تو ساتھ میں نے دعا بھی کر لی کہ یا اللہ مجھے تجھے ہی رب, بادشاہ اور الہ ماننے کی توفیق دے. یعنی الہ کو نہ ہوگا کہ عبادت بھی صرف اور صرف میں اسی کی کروں, معبود بھی اسی کو میں جانوں, ٹھیک ہے. بادشاہ یعنی میں اسی کے قوانین کے اوپر اپنی زندگی کو ڈھالوں, اور رب تو میرا ہے ہی رب. رب کو تو سبھی مانتے ہیں, لیکن
यहाँ पे ये जो दो चीजें हैं ना, अल्लाह को बादशाह मानना और अल्लाह को इलाह मानना, इसमें लोगों से कोताही हो जाती है। रब के रब होने का कोई भी इनकार नहीं करता, लेकिन जब इबादत का वक्त आता है तो मे भी कुछ ना कुछ उसमें कमी बेशी या कोई कहीं अकीदे के अंदर कोई बिगाड़ आ जाता हो, या अल्लाह ताला को बादशाह मानने में। तो पहले तो हम इन 3 आयात को हमने यूं सम अप किया कि कुल औज़ु बिरब्बिन नास, फिर कहा मालिकिन नास, बादशाह के लोगों के, और इलाहे नास, लोगों के माबूद के। अब हमने अल्लाह ताला की 3 सिफात बयान करके हमने बात शुरू की है। अब वो मिन वाली बात आ गई, ठीक है। अब आपने इस पे गौर करना है। पहले देखिए, हमने वो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में देखा था ना कि मिन से वो आगे से वो हिस्सा शुरू होगा कि जिस चीज का डर है, पनाह अल्लाह ताला की पनाह में हम क्यों आना चाह रहे हैं, इस खतरे की बिना पर। क्या खतरे हैं? मिन शर्र, शर से, अल वसवासी, वसवसा डालने वाले के, अल खन्नास, पीछे हट जाने वाले की। देखते हैं ये क्या अल्फाज है। मिन शर्र का तो हमें पता चल गया था, लास्ट सूरा में भी पढ़ा था मिन और शर। और शर की जो डेफिनेशन थी उसको रिवाइज कर लें। शर का मतलब होता है बुराई, तकलीफ और यानी इसको यूं कर लें, पॉइंट वाइज कर लें, बुराई, तकलीफ और हर वो चीज जो बुराई और तकलीफ की तरफ ले जाए, चाहे वो देखने में कितनी ही अच्छी हो, अट्रैक्टिव हो, खूबसूरत हो। यानी बाज गुनाह भी ऐसे हो सकते हैं, चीजें बज़ाहिर बहुत अच्छी लगेंगी लेकिन हो सकता है हमें नुकसान की तरफ या गुनाह की तरफ ले जाएं, वो उसको हमने शर की कैटेगरी में कंसिडर करना है। ये दो वर्ड्स को देखिए, थोड़े से हैवी वर्ड्स लग रहे हैं, इंटरेस्टिंग है बहुत ज्यादा। उर्दू में भी हम बोलते हैं वसवसा, ठीक है, वसवसा बोलते हैं कि वसवसा मेरे दिल में आ रहा है, इस तरह से। तो अल वसवास, इसका अलिफ लाम ये बता रहा है कि एक तो ये इसम है, ये इसम है, ये डूअर है। क्या डू करेगा, यानी डूअर है तो ये क्या करेगा, ये वसवसा डालेगा। अच्छा, अल वसवास होता है बार बार वसवसा डालने वाला। ये बार बार का जो कॉन्सेप्ट है इसको भी समझें। बार बार का मतलब है वस और वस। पहले तो देखिए कि इसके जो रूट वर्ड्स है ना वो 4 हैं। यूजुअली आप तीन हरफी मादे के बारे में ही पढ़ेंगे, ठीक है ना। जिस तरह कुछ भी था, मसलन नसरा था, या जो भी अभी तक आप देख रहे हैं, इवन इससे कोई लफ्ज नासिर भी बन जाए या दरबा बन जाए, या आपने फ़अला पढ़ा था, तो इनके इनके अंदर 3 हरूफ होते हैं, 1 2 3, ठीक है ना। नॉर्मली अरबिक में हर लफ्ज जो है, चाहे वो इसम हो या फेल हो, वो 3 हरूफ से बनता है, लेकिन कुछ एक्सेप्शंस भी हो जाएंगे कुछ। और उसमें एक ये लफ्ज है वस वस, यानी वसवसा है ये। इसमें जो रूट वर्ड्स में रेपिटेशन हुई है, इससे भी आप ये अंदाजा लगा लें, या इससे आप थोड़ा सा इसका मीनिंग समझ लें कि इसमें बार बार वसवसा डालने का एक तस्वुर है। जिस तरह जला, बार बार हिलना, और हैं भी ये एक ही तरह के अफ़ाल भी हैं और अस्मा भी हैं। इनके बारे में हम आगे जाके एडवांस कोर्सेज में इनकी कंस्ट्रक्शन वगैरह को देखेंगे, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। अभी हमने ये समझना है कि वसवास में हमने ये बात याद रखनी है कि बार बार वसवसा डालने वाला, एक दफ़ा नहीं डालेगा, बार बार डालेगा। और वसवसा क्या होता है, दिल में आने वाला कोई भी बुरा ख्याल, वो भी जो बार बार आता रहता है, तो एक दफ़ा नहीं आ रहा है और आपके दिल में एक डिस्कम्फर्ट पैदा कर रहा है, ठीक है। दिल के अंदर मतलब क्या होता है कि कोई वहम पैदा हो गया, कोई इस तरह की कोई शक पड़ गया, कोई टेंशन जिसको हम कहते हैं, समझ में नहीं आ रहा क्या ये ठीक है नहीं ठीक है, इस तरह की जो एक कैफियत होती है, ये वसवसा की कैफियत होती है। तो हम कह रहे हैं कि मुझे पनाह में आना है किस चीज से, शर से, वसवसा डालने वाले के और पीछे हट जाने वाले के। तो इन दो अल्फाज का मीनिंग आपने देखने हैं। आज वसवास को तो देख लिया, अल खन्नास का मीनिंग हम देखने लगे थे कि अल खन्नास क्या चीज है। ये भी एक इस्म है, हमें नजर आ रहा है कि ये भी अलिफ लाम के साथ, क्योंकि इसमें अलिफ लाम है तो ये भी एक इस्म है। और ये वो चीज है जो जाहिर होने के बाद छुपने वाला है और पीछे हट जाने वाला है। एक्चुअली क्या है कि अल वसवास ही वो चीज है जिससे हम पनाह मांग रहे हैं, लेकिन ये उसकी एक सिफत है, ठीक है ना। ये इसकी सिफत है कि वो खन्नास है। ऐसा अल वसवास जो खन्नास है, यानी वो वसवसा डालने के बाद या तो कभी जाहिर हो जाएगा और कभी फिर छुप जाएगा, पीछे हट जाएगा। फिर हमें समझ नहीं आएगी कि ये वसवसा मुझे क्यों बार बार तंग कर रहा है, क्योंकि वो पीछे हट जाता है। अच्छा, पीछे क्यों हटता है वो भी हम देखते हैं कि क्या वजह होती है, क्या तरीका होते हैं।
کہ شیطان ہمیشہ ان دو میں سے ایک حالت میں ہوتا ہے. یہ اصل میں یہ شیطان ہے, مطلب براڈر ٹرمس میں شیطان ہے جو کہ وسواس ہے یا الوسواس اس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اچھا, جب ہم اللہ تعالیٰ کو بھول جائیں گے تو وہ وسوسے پیدا کرنے کا کام شروع کر دے گا. شیطان اپنی کاروائی میں لگ جائے گا, اپنے مشن پہ جم جائے گا. وہ تو اپنے مشن پہ جمع ہوگا نا. اچھا, اب اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی ہمیں ایک اتنا خوبصورت اس مسئلے کا حل دے دیا کہ جب ہم اللہ کو یاد کریں گے, جب ہم ذکر کریں گے, تو کیا ہوگا کہ وہ خناس بن کے کچھ دیر کے لیے ادھر ادھر کہیں بھاگ جائے گا, چھپ جائے گا, ٹھیک ہے. پھر وہ یوں پیچھے ہٹ جائے گا, کیونکہ اللہ کے ذکر سے جو یہ شیطان ہے یہ تو بہت بہت بدکتا ہے, روتا ہے اور بھاگتا ہے, دور بھاگتا ہے, ٹھیک ہے. تو اتنا خوبصورت اللہ تعالیٰ نے ہمیں حل بھی دے دیا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود ہی بنایا نا, اللہ تعالیٰ کو ہماری پوری کی پوری جو ہے وہ کیفیت پتہ ہے, ہماری پوری فطرت پتہ ہے. تو اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ ہمارے دل میں وسوسے آئیں گے. شیطان نے بھی تو اللہ تعالیٰ کے سامنے اوپن چیلنج کیا تھا نا کہ میں تو یہ سب کچھ کروں گا, ان کو سیدھی راہ سے بھٹکاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے دیکھیں کتنا خوبصورت کلام اتارا, ساتھ ہی ہر چیز کا حل بھی دے دیا کہ وہ وسوسے ڈالے گا, لیکن اے میرے بندو تم لوگ اللہ کا ذکر کرو گے تو وہ خناس جو ہے خناس بن کے پیچھے ہٹ جائے گا, دور بھاگے گا. تو ہمارا کیا کام ہے؟ شیطان کے حملوں کا احساس کریں, اللہ کے ذکر کی اہمیت کو محسوس کریں. کوئی چھوٹی بات نہیں ہے اور اتنا آسان کام ہے. اس سے شیطان خناس ہو جاتا ہے. اس میں کیا مشکل ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں, کچھ بھی ذکر کر لیں, اعوذ باللہ پڑھ لیں, اتنے ساری دعائیں ہیں, اتنے سارے وظائف ہیں. تو تصور احساس و دعا کے ساتھ پہلے اس آیت کو ہم دیکھتے ہیں, پھر اس کو سم اپ کریں گے بعد میں کہ کیا ہے کہ ہم نے جو وسواس کے شر سے دعا مانگی, ساتھ ہی ہم نے اس کی صفت بیان کی تھی کہ وہ خناس ہے. تو ہم کہہ رہے ہیں من شر سے, الوسواسی وسوسہ ڈالنے والے کے, الخناس پیچھے ہٹ جانے والے کے. یہ اس کی ایک بہت امپورٹنٹ اس کی جو ہے یہ اس کی صفت ہے. اس کے بارے میں مزید بات کریں گے. اب ایک اور صفت آتی ہے اسی وسواس کی دوسری صفت آتی ہے, کیا ہے؟ الذی یوسوس فی صدور الناس. الذی وہ جو یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے فی صدور دلوں میں, الناس لوگوں کے. ٹھیک ہے, الذی کا مطلب ہوتا ہے جو, ٹھیک ہے. اور اللہ زینا, آپ کو پتا ہے آپ نے اللہ زینا کہاں پڑھا تھا, یاد ہے کسی کو؟ اللہ زینا ہم نے پڑھا تھا نا, سورۃ الفاتحہ میں پڑھا تھا, کوئی بتائے گا مجھے؟ جی, تو اللہ سے کی جمع اللہ زینا. اگر قرآن کا ترجمہ لوگوں کو نہیں بھی آتا تو ان الفاظ سے تو چونکہ تلاوت کرتے ہیں ان الفاظ سے تو سارے ہی واقف ہوں گے نا. اللہ زی, اللہ زینا, پھر اولائکا, ذالکا, حاذا وغیرہ, یہ تو بہت کامنلی یوزڈ ورڈز ہیں نا. تو پیچھے سے دہراتے بھی رہا کریں اور اپلیکیشن بھی کرتے رہا کریں. جو کچھ آپ سیکھ رہے ہیں اس کو اپلائی کریں. آج جب قرآن پڑھیں گے آپ جگہ جگہ پہ اللہ زی دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ زی, اللہ زینا کیا ہوتا ہے, یہ کنیکٹنگ ورڈز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ کنیکٹ کرتے ہیں, پیچھے والے کلام کو آگے والے کلام کے ساتھ جوڑتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہم کہہ رہے ہیں کیونکہ پیچھے والی اسی خناس کی بات کریں نا, وسواس کی بات کریں, تو وسواس الوسواس وہ ہے, ایک تو جو خناس ہے, دوسرا ہے کہ وہ وسوسہ ڈالتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یوسوس کیا ہے. یہ وہی والا روٹ ورڈ چل رہا ہے نا, وہی جس کی بات ہوئی تھی, وہی وس والی بات چل رہی ہے. یہ اس کا روٹ ورڈ ہے, اس سے بن گیا فعل یوس, اور یہ ہے اسم ڈوئر ہے جو. یہ کیسے فعل ہے, اس کی کیا نشانی ہے, یا اس کی نشانی ہے. یاد ہے ہم نے پڑھنا شروع کیا تھا یفعلو, تو ہم نے کہا تھا کہ یہ فعل مضارع ہے یفعلو, اور اس کی نشانی بھی ہم نے کچھ پڑھی تھی کہ شروع میں یا لگ جاتا ہے, شروع میں کچھ اور بھی لگ جاتا ہے, الف ہے, تا ہے, نون ہے وغیرہ. اس کو گرامر کے سیکشن میں دیکھیں گے. تو بہرحال یوسوس ایک فعل ہے. ترجمے سے بھی آپ کو لگ رہا ہے نا کہ وسوسہ ڈالتا ہے. انہوں نے 8 o'clock پہنچنا. مائک کلوز کر لیجیے سسٹر. تو پریزنٹ ٹینس بھی شو کر رہا ہے کہ وہ وسوسہ ڈالتا ہے, ٹھیک ہے, یعنی ہر وقت ڈالتا ہے, اور ترجمہ آپ کو سپورٹ کرے, ٹھیک ہے نا. اچھا, اب یہ ہے کہ وسوسہ ڈالتا ہے, کہاں ڈالتا ہے؟ فی صدور, دلوں میں. فی تو آپ کو پتہ ہے کہ میں ہو گیا, اور صدور ہو گیا دل. صدور اصل میں تو صدور کا ترجمہ ہوتا ہے سینہ. صدر ہوتا ہے نا, صدر دروازہ, پتہ ہے آپ کو صدر دروازہ کیا ہوتا ہے؟ جو مین ڈور ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, مین ڈور کو کہیں گے نا صدر دروازہ. تو صدر کی جمع ہوتی ہے صدور, یا آپ کہیں کہ صدور کا واحد ہوتا ہے صدر, یا آپ اس طرح سے واحد سے جمع اور جمع سے واحد پہ ہم خود ہی پہنچ جاتے ہیں. تو جو وسوسہ ڈالتے ہیں سینے میں, اصل میں ترجمہ تو اس طرح بنتا ہے کہ سینے میں, اور سینے میں ظاہر ہے کہ دل ہوتا ہے کہ جس کے اوپر
वसवसा जो है वो असर करता है। अन्नास के बारे में तो जानते हैं, भाई एक डेटा देख लीजिए कि कुरान में तकरीबन 300 बार ये अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। यानी हम इंसान कितने इंपॉर्टेंट हैं कि हर 2 सफ़ात, यानी 600 सफ़ात है ना, 600 सफ़ात है, तो ये देखें कि 300 टाइम्स तो नास या इंसान के अल्फाज आ गए हैं। 2 सफ़ों के बाद एक दफा तो हमारा जिक्र, हम इंसानों का जिक्र आ ही रहा, बल्कि कुरान तो खैर है ही हमारे लिए, कुरान का मौजू ही इंसान है देखा जाए तो बहरहाल ये एक डेटा आपको दिया गया। एक ये छोटी सी डायग्राम से देखिए, वसवसे की बात हो रही है कि सबसे पहले शैतान क्या करता है, वसवसा डाल देता है। फिर अगर हम कमजोर हों, अल्लाह के जिक्र से दूर हों, तो वो वसवसा जो उसने जिस काम का हमारे दिल में डाला है ना, अब उस काम की हम नियत कर लेते हैं, अच्छा मैं ये काम कर लेता हूँ, फिर उसको हम अपने अमल में ले आते हैं। और उसके बाद क्या करते हैं, जब एक दफा अमल में लाएं और अगर बिल्कुल हर चीज से दूर हैं, अच्छी सोबत से दूर हैं, कुरान से, जिक्र से, हर चीज से, फिर क्या होगा कि उसकी आदत बन जाएगी। ठीक है, आदत बन जाएगी तो बस शैतान क्यों कामयाब हो जाएगा, फिर शैतान का एजेंट बन जाएगा इंसान। तो इन चीजों से बहुत अलर्ट रहना है, बहुत समझने की जरूरत है। देखिए, शैतान कोशिश करता है सीने में वसवसा डालने की, सीने और दिल में वसवसा डालने की, लेकिन अगर दिल अल्लाह के जिक्र से जिंदा और मजबूत हो तो शैतान पीछे हट जाता है, वरना इंसान उसके हमले की जद में आकर गुनाह करने लगता है और फिर क्या होता है, उसका दिल स्याह होने लगता है। देखें, और साथ ही अल्लाह ताला का कितना शुक्र अदा करने का मकाम है, इस साथ ही अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया हुआ है और जगह जगह पे बहुत मुख्तलिफ अंदाज में कि कुरान हमारे लिए क्या है, शिफाउल लिमा फी सुदूर, सीनों में जो कुछ है ना, जो भी सीनों में बीमारियां हैं, जो भी बीमारी, ठीक है ना, रूहानी, जिस्मानी, वटेवर, सोच के हवाले से जो भी बीमारियां, उसके लिए कुरान जो है वो बेस्ट शिफा है। ये सारा जो मसला पैदा हो रहा है, ये शैतान का जिससे हम इतनी पनाह मांग रहे हैं, सब कुछ है, ये जो वसवसे डाल रहा है, सब कुछ कर रहा है, इस सब मसले का हल जो है क्या है, कुरान। कुरान हमारे हर मसले का हल है। तो तसव्वुर एहसास के साथ दुआ के अंदाज में पढ़ें कि अल्लाज़ी, वो जो युवस्विसु वसवसा डालता है, फी सुदूरी, दिलों में, अन्नास, लोगों की। अल्लिम, सिखाइए भी लोगों को ये बात, जैसे आप समझ रहे हैं इस अंदाज में समझाइए। अच्छा, उसकी फर्दर एक्सप्लेनेशन है। देखिए, यहाँ तक अभी बात हुई थी कि वो दिलों में वसवसा डालता है, फिर कह रहे हैं कि वो है कौन, उसकी फर्दर एक्सप्लेनेशन है कि मिनल जिन्नति वन्नास, वो जो है ना, जो अल वसवास की बात हो रही है, अब कह रहे हैं, समझेंगे, उसकी तीसरी एक एक्सप्लेनेशन आ गई है कि वो जिन्नों में से भी हो सकता है और इंसानों में से भी हो सकता है। कैसे? मिन का मतलब से, हमें पता है, अल जिन्ना जो है ना, ये यानी इसको कहेंगे कि जो जिन है ना, उसकी पूरी जिन्स है, ऑल काइंड ऑफ जिन, ठीक है ना, जिन की जो पूरी एक, जैसा मैन काइंड होती है उससे जिन काइंड, अल जिन, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है कि अल जिन्ना से मुराद कोई एक जिन नहीं है, तमाम जिन, ठीक है। अच्छा, और साथ में क्या बात हुई कि वन नास, जिन भी और इंसान भी। अच्छा, और जिन के बारे में बताया जा रहा है कि हम में से हर एक के साथ एक जिन शैतान है, जो कि बदतरीन दुश्मन की तरह मुसलसल हमले करने की कोशिश में लगा हुआ है। क्या हमले कर रहा है? वसवसे डाल रहा है, ठीक है, अपने जिन की मौजूदगी का एहसास कीजिए। हमें पता एक उसका एहसास हर वक्त होना चाहिए, जब भी दिल में इस तरह की कोई खलजान पैदा होता है तो फिर ये एहसास होना चाहिए कि ये वो जिन जो है ना, वो एक्शन में आ गया और मैं इंसान हूँ, वो शैतान है और मैं इंसान, मैं अशरफुल मखलूकात हूँ, मैं क्या उससे फाइट नहीं कर सकता? कि अगर वो जो है इतना कामयाब हो रहा है तो मुझे अल्लाह ताला ने कुरान और जिक्र और नमाज और क्या क्या नेमतें दे रखी। देखिए, आखिरी हिस्सा पहले इसको देख लेते हैं कि वन्नास से क्या मुराद है। हम कह रहे हैं इंसानों में से। तो सहाबा बहुत हैरान हुए थे जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सूरह उनको समझाई, तो उन्होंने कहा कि क्या इंसानों में भी इस तरह से होते हैं जो वसवसे डालते हैं या जो यूं शर पैदा करते हैं? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक्सप्लेन किया कि हाँ बिल्कुल, और आज के ज़माने के हवाले से अगर हम देखें तो मीडिया है, टीवी, इंटरनेट, अखबारात, रिसाले, अगेन वही हम कहेंगे कि इनका नेगेटिव इस्तेमाल, पॉजिटिव नहीं। ठीक है, इस पे बहुत डिबेट होती है कि इन सब चीज़ों के पॉजिटिव यूजेस भी बिल्कुल हैं, लेकिन हम तो नेगेटिव यूज के हवाले से ही बात करें ना, कि अगर इनका कोई नेगेटिव इस्तेमाल करे, इन पे गलत चीजें देखे। अच्छा, इंसानी वसवास कौन है? हर वो दोस्त या ग्रुप जहाँ इस्लाम के बारे में शकूक वाली या गुनाहों पर उकसाने की बात होती है, वो शैतानों की मजलिस है। और इसके अलावा हमारा निज़ामी तालीम जो गैरों के तर्ज पे काम कर रहा है, जिसमें
بالکل دین، اسلام، قرآن، عربی زبان کچھ بھی سکھائی ہی نہیں جاتی، کوئی ایکسپوجر ہی نہیں دیا جاتا. اپنے دین کے بارے میں ایک اپولوجیٹک رویہ اپنایا جاتا ہے. اپنے دین کے بارے میں بچوں میں شروع سے ہی جو ہے وہ خود اعتمادی نہیں پیدا کی جاتی. اور ہمارے بچے، ہمارے ینگسٹرز میڈیا سے انفلوئنس ہو کے اور انٹرنیٹ سے اور ہر چیز سے یہ سمجھتے ہیں کہ ویسٹ میں ہی ساری جو ہے ساری لائف کا سمجھیں گلیمر ہے، یہ سب وہاں پہ ہی فیسلٹیز ہیں، وہیں پہ سب پوری لائف ہی وہاں پہ اچھی ہے، اور یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے. اسلام میں پابندیاں ہیں، اسلام میں سختیاں ہیں. یہ وسواس جو ہیں یہ پیدا کرتی ہیں آج کل کی ایک پوری کی پوری یہ جو سمجھیں کہ سازش ہے اس کے تحت. ٹھیک ہے، اور یہ ہے کہ ان چیزوں کے لیے اگر آپ اپنی امیجنیشن کو یوز کریں کہ کس کس چیز سے آپ کے دل میں وسوسے پیدا ہوتے ہیں اور وہ آپ کو کیسے اسلام اور دین کے اوپر عمل کرنے سے کیسے آپ کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں. کچھ مثالیں دی گئی ہیں جس سے انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کا اکثر حصہ کبھی پکوان تو کبھی فیشن، کبھی صحت تو کبھی تعلیم، اکثر اوقات تفریح کے نام پر بھی اسلامی اقدار کو شرم و حیا کے احساس کو ختم کیا جا رہا ہے آہستہ آہستہ. وہ سارے انسان جو اللہ کے احکامات سے ہٹ کر حجتیں پیش کرتے ہیں نا، لوگ شکوک و شبہات ڈالتے ہیں نا، کہتے ہیں آج کل تو نہیں شرعی سزاؤں کے قوانین چل سکتے، وہ تو بہت ہی باربیرین رولز تھے، وہ تو نہیں اب چل سکتے، اور پردہ بھی نہیں کیا جا سکتا، یہ تو بہت برا لگتا ہے، بہت بیکورڈ لگتا ہے نا، بہت ہی انکول لگتا ہے، اور آج کے زمانے میں کون کرتا ہے، اور یہ بہت مشکل ہے، اور وقت بہت بدل گیا ہے، اور دین میں کچھ گنجائش پیدا کرنی چاہیے. اور یہ جو اسلام کے دشمن ہے نا، ادارے سمجھ لیں، ممالک سمجھ لیں، قوتیں سمجھ لیں، ان کے ساتھ اب سمجھوتا کر لینا چاہیے، اس لیے کہ ہم نے بھی سروائیو کرنا ہے، اس لیے کہ ہم نے بھی کمپیٹ کرنا ہے، سب کچھ یہ ساری چیزیں ہیں. اور اس میں کتنا بھی آپ اضافہ کر لیں، جتنا بھی آپ کے پاس ٹائم ہو، آپ بیٹھ کے اس کے اوپر اپنا بہت تھاٹ پروسیس جو ہے نا وہ اس کو یوز میں لائیں، اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ کیا کیا چیزیں ہیں جو آپ کے دل میں اپنے دین کے بارے میں وسوسے پیدا کرتے ہیں. ایون یہ ہے کہ جب ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں تب بھی شیطان یا ہمارے آس پاس کے ایسے عناصر، چاہے وہ انسان ہی ہوں، وہ ہمارے دل میں اس طرح کی شکوک و شبہات پیدا کر سکتے ہیں. ہم کوئی نیک کام بھی کریں تو ہو سکتا ہے ایسے وسوسے دل میں آنے لگیں کہ نہیں یہ ہو سکتا ہے کہ یہ تو دکھاوا لگے گا، میں نہیں کرتا یہ کام، آپ رک جائیں اس کام سے. ٹھیک ہے، یا پھر کہیں کہ کوئی بھی نہیں کر رہا، جب میجورٹی نہیں کر رہی تو میں کیسے کروں، کیا یہ ضروری ہے، یہ فرض تو نہیں ہے. اچھا پھر اس میں سے نکال لی کہ یہ تو اس زمانے کے احکامات تھے، آج کے نہیں ہیں، یہ تو اس زمانے کی عورتوں پہ تھے، آج کی عورتوں پہ نہیں ہے، یا کچھ بھی. I mean so on and so forth، جتنا بھی آپ اس کے بارے میں سوچیں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہماری یہ جو کیفیت ہونی تھی ساری کی ساری، دیکھیں اللہ تعالیٰ کا علم کتنا وسیع ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سب پتا تھا کہ انسان نے کیا محسوس کرنا ہے اور کس کس مشکل میں انسان نے گرفتار ہونا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے حل بھی ہمیں ساتھ ہی دے دیے، مسئلے ہے تو مسئلے کا حل بھی بتا دیا، اور ہم پہ ڈال دیا کہ ہم کس راستے کا انتخاب کرتے ہیں. کیونکہ انسان کی آزمائش یہ ہے کہ اس کے سامنے راستے کھلے ہوئے ہیں، اس نے راستے کا درست راستے کا انتخاب خود اپنی ول سے کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر پکڑ کے ہمیں درست راستے پہ چلا دینا ہوتا تو پھر یہ دنیا میں لانے کا اور اس آزمائش کا پھر کوئی وجہ نہیں تھی. تو یہ بڑی خوبصورت سلائیڈ ہے، ہم سب کی فیوریٹ بن جاتی ہے. دیکھیں آخری دو صورتیں، سورۃ الناس اور سورۃ الفلق تک بہت ایک کہتے ہیں کمپیکٹ فارم میں اس کا کمپیریٹیو انالیسس کیا گیا ہے. کیسے کہ ہم ایک تو یہ بات سمجھیں کہ سورۃ الناس اور سورۃ الفلق قرآن پاک کی آخری دو صورتیں ہیں نا، تو کسی بھی کتاب کا جو آغاز ہوتا ہے اور جو اختتام ہوتا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے نا. جس طرح قرآن پاک کا آغاز ہوا سورۃ الفاتحہ سے، اس میں ہم نے اللہ تعالیٰ کی تعریف کی، حمد و ثنا کی، پھر ہم نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ آپ ہی کی عبادت، آپ ہی سے مدد مانگیں گے اور ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت. ٹھیک ہے، ہم نے اللہ تعالیٰ سے ہدایت کی دعا کی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس دعا کے نتیجے میں ہمارے سامنے پورا قرآن ہمیں عطا کر دیا. ہم نے پورا قرآن پڑھا، سمجھا الحمدللہ. اس کے بعد جب ہم آخری دو صورتوں پہ پہنچے، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پہ، تو کیا ہوا کہ پتہ چلا کہ ابھی بھی ہمیں خطرات جو ہے نا ان کا سامنا ہے. ہمیں حاسدوں کا خطرہ ہے، ہمیں جادو کا، ہمیں اندھیرے کا مطلب صرف فزیکل اندھیرا نہیں، باطنی اندھیرا
اندھیرے کی بھی بہت سی قسمیں ہو سکتی ہیں, اس کو بھی آپ سوچیں تو پتہ چلے. اسی طرح سورۃ الناس میں ہمیں پتہ چلا کہ ہم نیک سے نیک کام بھی کریں گے, قرآن بھی پڑھیں گے, سب کچھ کریں گے, پھر بھی ہمیں شرور سے جو ہے نا وہ واسطہ پڑتا رہے گا, اور کچھ نہیں تو وسوسے دل میں آتے رہیں گے. ٹھیک ہے, تو یا تو وہ برائی پہ اکسانے والے وسوسے ہوں گے یا پھر نیکی سے ہٹانے والے وسوسے ہوں گے. یعنی وسوسہ کسی بھی طرح سے جو ہے نا وہ ہمیں تنگ ہی کرے گا, ڈیفیٹ کرنے کے لیے ہمیں. تو ہم ان 2 صورتوں کو دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں آخر میں یہ صورتیں عطا کی کہ آپ یہ صورتیں پڑھو اور اس کے بعد دوبارہ قرآن شروع کرو. کہ آپ کو پتہ ہے نا کہ حکم یہ ہے کہ جب ہم قرآن کا اختتام کرتے ہیں, ختم کرتے ہیں, تو ساتھ ہی قرآن کو آگے سے شروع کر لیتے ہیں سورۃ الفاتحہ سے, اور پھر سورۃ البقرہ کی کچھ آیات پڑھ کے ہم اس کو چھوڑیں, اگر ہم نے اس کو چھوڑنا ہے آج کے دن نیکسٹ, تاکہ ہمارا قرآن ہمیشہ کنٹینیو رہے. اس میں ہم نے یہ نہیں کرنا کہ ایک مرتبہ قرآن کو ختم کیا اور اس کو رکھ دیا, ہم نے دوبارہ شروع کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اینڈ میں یہ صورتیں ہمیں دی, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ کو کتنی مرتبہ ان صورتوں کے بارے میں بتایا کہ یہ بہت خوبصورت جو تحفے ملے ہیں, ان کو کبھی نہ چھوڑنا, ہمیشہ پڑھنا. پھر ان جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں وغیرہ تھیں, رات کو پڑھتے تھے, ہر نماز کے وقت پڑھتے تھے, وہ بھی ہم آلریڈی اس سے واقف ہیں, آگے بھی اس کو دیکھیں گے. تو اس کی اہمیت کا اس طرح سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اچھا, سورۃ الفلق میں کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی ہم نے ایک صفت بیان کی. ٹھیک ہے, ایک صفت کی کیا تھی, ہم نے کہا تھا کون سی صفت تھی, قل اعوذ برب الفلق, صبح کے رب کی ہم نے جو ہے نا ہم نے پناہ میں آئے, ہم پناہ میں آئے. ٹھیک ہے نا, اور پھر 3 ہم نے شرور کا ذکر کیا. تین شرور تھے, کون سے تھے, یہ تھا, ایک تھا اندھیرا, ٹھیک ہے, ایک تھا جادو, اور ایک تھا حسد. یہ 3 شرور ہم نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ میں ان سے بچنے کے لیے تیری پناہ میں آتی ہوں. اچھا, اس کے بعد کیا ہوا کہ سورۃ الناس میں ہم نے اللہ تعالیٰ کو 3 صفات سے پکارا, 3 صفات بیان کی. ہم نے کہا وہ لوگوں کے رب ہیں, وہ لوگوں کے بادشاہ ہیں, وہ لوگوں کے معبود ہیں. ٹھیک ہے, پھر ہم نے ایک جو شر ہے, جو کہ بہت بڑا شر ہے, یہ جو ایک شر ہے, ہم نے اس سے اللہ تعالیٰ کو کہا کہ اس شر سے میں آپ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں کہ مجھے وسوسے نہ آئے. اور آپ علماء فرماتے ہیں, تفاسیر میں آپ دیکھیں گے کہ یہ جو شرور ہیں, یہ 3 شرور یہاں پہ مینشن ہوئے, یہ انسان کی دنیا کو برباد کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ جو ایک شر ہے نا, وسوسوں کا شر, یہ انسان کی آخرت کو برباد کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو دیکھیں ہم دنیا اور آخرت دونوں کو سنوارنے کا ہمیں اللہ تعالیٰ نے ان صورتوں کے ذریعے ہمیں نسخہ دے دیا, ہمیں ایک فارمولا دے دیا. تو کیا ہے, کیسے زندگی میں لائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہم پڑھ رہے ہیں نا کہ ہر نماز کے بعد وہ یہ تینوں قل بھی پڑھتے تھے, اور سونے سے پہلے بھی پڑھتے تھے, فجر اور مغرب کے بعد 3 مرتبہ پڑھتے تھے. تو من الجنت والناس میں کیا تھا کہ جنوں اور انسانوں میں سے جو یہ وسواس ہیں, ان کی پناہ میں آتا ہوں, ان کی پناہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں ان کے شر سے. اس کو اس طرح سے اس کا ترجمہ کیا کریں. ٹھیک ہے, کیونکہ من کے بعد جو چیزیں آ رہی ہوتی ہیں وہ چیزیں ہوتی ہیں کہ جن کا ہمیں خطرہ ہے, جن کے وجہ سے جن کے خوف کی وجہ سے ہم نے بات شروع کی تھی اعوذ سے, کہ میں پناہ میں آتا ہوں. یعنی پناہ اللہ کی ہم مانگ رہے ہیں, اور شرور یہ ہیں یا خطرات. ٹھیک ہے, تو خلاصہ کیا ہوا کہ وسوسوں کے شر سے بچنے کے لیے یہ ہمارے پاس ایک طریقہ ہے, ہمارے پاس ایک فارمولا ہے, اور یہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے ہم اس طریقے کو اپنائیں کہ اگر ہمارے آس پاس اتنے خطرات تھے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ساتھ ہی اس کا حل بھی تو دیا. اچھا, اب یہ جو ہمارا لوگو ہوتا ہے, اس کے تحت دیکھیں بہت خوبصورتی سے سورہ کا ہم نے ایک یہ بنایا ہے انالیسس. دیکھیں کہ کیسے زندگی میں لائیں گے اس سورہ کو ہم, کہ اپنے آپ سے پوچھیں کیا میں اعوذ باللہ اور سورۃ الناس اکثر پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے, میں کتنی دفعہ شیطان کے چنگل میں پھنستا ہوں, بری صحبت, بری چیزیں, ٹی وی, انٹرنیٹ وغیرہ, یہ علم کی کمی. پلان بنائیے, اچھے دوستوں کے ساتھ رہنے کا پلان بنائیے. ٹھیک ہے نا, پلان کی بات کرتے ہیں, کیا ہوتا ہے اچھے دوستوں کے ساتھ اور بری چیزوں سے دور رہنے کا پلان بنائیے. اکثر ہم اس کورس میں ان چیزوں کے بارے میں بہت زیادہ اویئر ہو رہے ہیں اور الرٹ ہو رہے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ جو تبلیغ ہے, تبلیغ میں کیا ہوتا ہے انفرادی بھی اور اجتماعی دونوں کوششیں کرنی ہیں. صرف یہ نہیں کہ اپنی کوشش کر کے نا بس ہم بیٹھ جائیں اور ہم سمجھیں کہ ہم نے اپنے آپ کو بہتر کر لیا. نہیں, ساتھ میں اجتماعی کوشش جو ہے وہ ضروری ہے. ٹھیک ہے, اجتماعی کوشش ضروری ہے. یہ سورۃ الناس کے بارے میں آج ہم نے دیکھا. تو کوئی کوشچن ہے تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں, ادروائز ہم نیکسٹ سیکشن پہ موو ہو جاتے ہیں. اور آپ نے ان چیزوں کو بہت زیادہ دہرانا ہے,
हम हर लेसन में बहुत नई नई चीज़ें पढ़ रहे हैं, नए अल्फाज भी हैं, सूरतों की एक तरह से जो ब्रीफ समरी होती है, जो मेन उसका थीम होता है, आइडिया होता है, कॉन्सेप्ट होता है, वो आपने इस हवाले से भी दोहराना है कि आपसे क्विज में हम क्वेश्चंस करते हैं, लेकिन आपने अपने अमल के लिए ज़रूर उन चीज़ों के ऊपर गौर व फिक्र करना है, और मज़ीद जितना भी आप उसके ऊपर वक्त लगाएंगे, आप उसमें उसको नए अंदाज से सोचेंगे, कोई ना कोई नया पहलू आपके सामने आएगा। हम इसको चूंकि ब्रीफली ही कवर करते हैं, हमारे पास टाइम शॉर्ट होता है, तो इसके ऊपर जितना भी आप सोचेंगे, तसव्वुर एहसास का ये लोगो अप्लाई करके, तो आप उतना ही इससे बेनिफिट लेंगे। बी पार्ट को देख लेते हैं। उसके बाद हम एंड में कुछ क्वेश्चंस ले लेंगे। फिर हम फेले मुदारे को ही कंटिन्यू करें, ठीक है। और आज हम फेले मुदारे में सेकंड सेट को देखने जा रहे हैं। कौन सा सेट है? यंसुरु। इस सेट का नाम ही यंसुरु है। यंसुरु यानी कि नसरा से है, इसको नून कहते हैं। क्यों कहते हैं देखेंगे। और साथ हम इसके साथ हम खलका यखलुकु करेंगे, ज़करा यस्कुरु करेंगे, अबदा याबुदु करेंगे। देखते हैं कि ये किस तरह से बनेंगे। ग्रामर का तो हमें पता ही है कि सुनिए देखिए सोचिए, सुनिए देखिए सोचिए, ठीक है। या प्रैक्टिस किया करें साथ साथ, और फिर हम कहेंगे बोलिए और बताइए, दूसरों को बताइए, और फिर क्या करें, दिल से करें, और एंड में क्या करेंगे, मिल के करें। यानी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अप्लाई जितना भी करेंगे हमेशा इसका फायदा ही मिलेगा। इसम फेल हर्फ की स्लाइड से आप लोग वाकिफ हैं, अगर कोई इसमें कोई सवाल हुआ करे तो आप पूछ लिया करें, वैसे हम इसको देख चुके हैं। कोई क्वेश्चन है किसी का? माइक ऑन था किसी का? अगर वैसे ही ऑन था तो नहीं, ऑफ कर कंटिन्यू दीजिए। करें जी, वो वैसे आई थिंक एक्सीडेंटली हुआ है। अच्छा जी, तो हम फेल के टॉपिक पे हैं, ठीक है ना। और हमने कहा था कि हमने फेल के टॉपिक में फेल नहीं होना, ठीक है। तो हम देखते हैं कि फेल में हम कहाँ तक पहुंचे। फेल की 3 अक़साम के बारे में तो हम जान ही गए हैं, फेल मादी, फेल मुदारे और फेल अमर। अमर को अभी हमने शुरू नहीं किया, मुदारे को आजकल हमने शुरू किया हुआ, माजी को हम कर चुके हैं, ठीक है ना। फिर हम इन सबको कंबाइन करके एक फुल टेबल बनाएंगे ना। अभी हम देखते हैं ना कि क्या हो रहा था कि हमने ये इस साइड पे माजी का टेबल लिखा हुआ है, माजी, और यहाँ पे मुदारे का टेबल। इनका आप कंपैरिजन जरूर करेंगे। जब तक कंपैरिजन नहीं करेंगे ना, बात नहीं बनेगी। आप डायलॉग में इसको यूज नहीं कर सकते, आप इसका कुरान में इसके तर्जुमे को दुरुस्त तरीके से समझ नहीं सकेंगे जब तक आप इनके कॉरेस्पॉन्डिंग वर्ड्स को आप इनको कंपेयर नहीं करेंगे। अब देखिएगा ये जो एक ओवल शेप में इसको शेडिड किया हुआ है, इसका क्या मतलब था कि फेले मादी के एंड में चेंजेस आ रही थी। यहाँ पे फ़अला है, फिर ये फ़अलू बन गया, फिर फ़अलता बन गया, फिर फ़अलतु, फ़अलतुम और फ़अलना। और यहाँ पे क्या हमने देखा था कि इसका हेड चेंज होता है फेले मुदारे में। क्या था कि यहाँ पे यफ़अलू है, यहाँ पे भी यफ़अलू है, ठीक है। ये दोनों या से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है ना, एक बार। और ये ता से स्टार्ट हो रहा है, ये हमजा से तफ़अलू अफ़अलू, ठीक है ना। फिर एक वर्ड आ गया ता, एक वर्ड आ गया हमजा, उसके बाद ये भी ता से स्टार्ट हो रहा है, तो इसका मतलब 2 ता वाले आगे, और एक जो है नून से स्टार्ट हो रहा है। तो ये जो या ता अलिफ नून था ना, इसको लोग ना या ता हमजा नून कह लें। इसको लोग पता है क्या कहते हैं, इसको याद रखने के लिए ना इसको यूं करके याद कर लेते हैं, यतान। यतान का मतलब है या ता हमजा नून। ये कोई मीनिंगफुल वर्ड नहीं है, जस्ट आपको याद रहे कि अगर आप किसी वर्ड के शुरू में या देखेंगे, ता देखेंगे, हमजा देखेंगे, नून देखेंगे, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये फेल है और फेल मुदारे है। याद है आज ही की सूरह में हमने क्या पढ़ा था? युवस्विसु पढ़ा था, ठीक है ना। तो मैंने क्या कहा था कि ये इसका या बता रहे हैं कि ये फेल है और फेल मुदारे है, ठीक है। अच्छा, आगे भी देखेंगे इस चीज को आहिस्ता आहिस्ता अब हम अपनी ऑब्जर्वेशन में लेकर आएंगे। और यहाँ पे एरोप्लेन से हमने मिसाल समझी थी कि फेले माजी में क्या होता है कि हमें एरोप्लेन यूं उड़ता हुआ यूं दिखाया गया कि वो चले गया, माजी हो गया यानी उड़ गया, तो उसकी हेड में उसके टेल में चेंजेस आती हैं। और मुदारे में क्या होता है कि एरोप्लेन जो है वो लैंड कर रहा है, इसका मतलब है कि जब लैंड कर रहा है तो उसका अब हेड करीब आना शुरू हो गया ना, तो अब उसके हेड में चेंजेस आ रही है। तो ये हेड है, ये हेड के ऊपर शेड किया हुआ है, ये टेल पे किया हुआ है, इसको आपने ऑब्जर्व करना है, ठीक है ना। मजीद इसको हर टेबल में आपने गौर करना है। अच्छा, सेकंड सेट है हमारा, इसको हमने सबसे पहला वर्ड था नौसारा।
کہ اس کا سمجھیں یہ اس کا جو نصرہ کا نون ہے نا اس کی وجہ سے اس سیٹ کو ہم نون کہا کریں گے, ٹھیک ہے نا, اس کو ہم نون کہیں گے یا اس طرح سے نون یہ والی بریکٹس یوز کر لیں گے, یا کہیں پہ نون لکھا ہوگا یا کہیں پہ نصرہ لکھا ہوگا, ٹھیک ہے نا. یہ آپ نے ابھی آہستہ آہستہ اس کو دیکھنا ہے. اور باقی جو خلق ذکر عبد ہے نا یہ اسی سیٹ کے اس مین سیٹ کے بیچ میں فال کریں گے, ٹھیک ہے جی. نصرہ کا مطلب ہم نے ٹیبل بھی کیا تھا, اس نے مدد کی, خلق اس نے پیدا کیا, ذکر اس نے یاد کیا, عبد اس نے عبادت کی. اچھا اب تو یہ تھا ہمارا جو ہم نے سیکنڈ سیٹ کی بات کی. اچھا اس سے پہلے والا سیٹ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ پہلے ہم اس سے پہلے کون سا سیٹ کر چکے ہیں, یاد ہے کسی کو؟ ہم نے اس میں کیا تھا فعل, ٹھیک ہے, پھر ہم نے کیا تھا جعل, اور پھر ہم نے اس میں کیا تھا فتح. اچھا اس سیٹ کو ہم کہیں گے فا سیٹ کہیں گے, فار فتح, اس کو سیٹ نمبر 1 کہیں گے. اچھا اب آگے آئیں اس سلائڈ کو دیکھیں. فعل کے 4 اہم نمونے سے مطلب وہی ہے جو ہم جس کو سیٹ کہہ رہے ہیں اس کو آپ نمونے کہہ لیں, اس کو آپ باب کہہ لیں, اس کو آپ کچھ بھی کہہ لیں. ابھی آہستہ آہستہ دیکھیں گے. پہلا سیٹ ہم فتح کا کر چکے ہیں. آج ہم کریں گے نصب کا سیٹ, ٹھیک ہے. اچھا فتح میں ہم نے کیا تھا, جب ہم نے ماضی کا فتح بنایا تھا, یہ ادھر ماضی لکھا ہوا ہے اور یہ مضارع ہے. اچھا ماضی میں جب ہم نے فتح بنایا تو ہم نے اس کا مضارع بنایا یفتحو کا پیٹرن. یفتحو کی ساؤنڈ کو آپ دہرائیں, بولیں یفتحو یفتح. فتح ہم نے یوں بھی کیا تھا, فتح اور یفتح, ہم نے کہا تھا یہاں پہ فتح کا اشارہ ہے, یہاں پہ یفتحو کا اشارہ ہے. تو ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ سیکنڈ لاسٹ کے اوپر زبر آ گئی, باقی وہی ہے یا یف اور یہاں پہ ین اور ہو اور یہاں پہ رو. لیکن ناصرہ سیٹ میں کیا ہونے جا رہا ہے, ہونے یہ جا رہا ہے کہ یہاں پہ پیش آ گئی, سیکنڈ لاسٹ کے اوپر پیش آ گئی, یعنی ناصرہ اس نے مدد کی اور ینصرو وہ مدد کرتے ہیں. اب کیا ہونے جا رہا ہے, وہ یہ ہے کہ فتح سے مضارع یفتح بنے گا لیکن نصرہ سے ینصرو نہیں بنے گا. ایک بات, فتح سے یفتح نہیں بنے گا, مطلب فتح کے ساتھ ہمیشہ جو مضارع ہے وہ یفتح بنے گا. تہ اس کو یاد رکھیں, یفتح. جعل سے یجعل, فعل سے یفعل, جبکہ نصرہ سے ینصر. اس کے سیٹ میں اور کیا کیا تھے, خلق سے یخلق, پھر تھا عبد سے یعبد, پھر تھا ذکر سے یذکر. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو سیکنڈ سیٹ ہے اس میں یہ جو پیش والا ہے نا, یہ جو سیکنڈ لاسٹ پہ پیش ہے, اس کو آپ نے, یہ اس کا مین فیچر ہے, اس سے آپ نے اس سیٹ کو پہچاننا ہے, ٹھیک ہے نا. سیٹس بنانے کی پھر آگے جو اس کی کیا ریزن ہوتی ہے وہ بھی آہستہ آہستہ مزید کھلتی جائے گی بات. دیکھیے جو ٹیبل ہم نے ڈم کیا ہوتا ہے اس کا مطلب یہ ہم کر چکے ہیں, ماضی نصرہ کا ٹیبل ہم کر چکے ہیں, لیکن ہم اس کو دہرا لیتے ہیں ایک دفعہ. اور اس کی ٹی پی آئی, اب دونوں کی ٹی پی آئی کی ڈفرینس کو بھی آپ نے جو نوٹ کرنا ہے, اور میرے ساتھ ساتھ آپ کو پوچھے ضرور کیجئے, دہرائیے اپنے گھر میں اپنی جگہ پہ ضرور اس کو کریں. نصرہ اس نے مدد کی, نصر ان سب نے مدد کی, نصر تا آپ نے مدد کی, نصر تو میں نے مدد کی, نصر تم آپ سب نے مدد کی, نصر نا ہم سب نے مدد کی. اس کے بعد یہاں پہ اوپر آئی لیول پہ, اور آواز بھی تھوڑی سی ہم والیوم بھی اپ کر لیں, ہم کہیں گے ینصرو وہ مدد کرتا ہے, ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں, تنصرو آپ مدد کرتے ہیں, انصرو میں مدد کرتا ہوں, تنصرونا آپ سب مدد کرتے ہیں, ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں. یہ ہم نے دیکھا کہ ہم نے اب اس کی ساؤنڈ کو, یہ جو سیکنڈ لاسٹ پہ زبر تھی, اب پیش تھی, تو اب یہ پیش ہر جگہ پہ چل رہی ہے, یہ ہر جگہ پہ چل رہی ہے, یہ چینج نہیں ہو رہی. یعنی یہ جو سواد کے اوپر پیش تھی, ٹھیک ہے نا. سیکنڈ لاسٹ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اس کے جو روٹ ورڈز ہیں وہ نون, سواد اور را ہے نا, تو یہ ہے سیکنڈ لاسٹ کہہ لیں, مڈل والا کہہ لیں, ٹھیک ہے. وہاں سے دیکھنے میں چونکہ سیکنڈ لاسٹ لگ رہا ہے کیونکہ یہ ایک چیز ایکسٹرا آ گئی ہے, یہ ایکسٹرا چیز آ گئی ہے, یہ اس کو کہتے ہیں علامت مضارع. یہ مضارع کی علامت ہوتی ہے جس کے بارے میں ہم نے یا تا الف یہ والی جو ہم نے بات کی تھی نا, یہ علامت مضارع ہوتی ہے. یہ ہمارے روٹ ورڈز کا حصہ نہیں ہوتا, یہ ایک علامت ہے, نام سے ہی ظاہر ہے. تو روٹ ورڈز تو ہمارے یہ تھے نا, نوسارا, نون سوادرا. اب ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس میں ہمیشہ اس کے اوپر مڈل والے کے اوپر پیش آئے گی, کس میں, فعل مضارع میں.
माजी की बात नहीं हो रही। माजी का एक अलग से हमने फॉर्मूला देखा था ना कि माजी, अच्छा दोनों के माजी सेम है, दोनों अभी तक जो हमने सेट्स पढ़े ना माजी उनके सेम है, नसरा, और इसी तरह से हमने पहले सेट में जो फ़अला पढ़ा था, इसका मतलब है कि माजी सेम है। तो सेट बनाने की वजह समझ में आना शुरू हो गई ना कि माजी तो दोनों का सेम था, लेकिन चूंकि उसका मुदारे था फ़अला से यफ़अलु, फतहा से यफ़तहु, ठीक है ना, बल्कि इसकी टीपीआई भी साथ ही रखी, और साथ में था जअला से यजअलु। तो अब यहाँ पे दूसरे सेट बनाने की इसलिए जरूरत पेश आई कि नसरा का माजी तो सेम है मगर इसका मुदारे डिफरेंट है, लिहाजा इसको अलग सेट में डालेंगे। हम कहेंगे नसरा और यंसुरु, ठीक है ना। अच्छा, साथ ही अगर हम माजी और मुजारे को इकट्ठा भी करना चाहें तो हम ये भी कर सकते हैं कि हम कहें नसरू और फिर हम कहें यंसुरू ना, फिर हम कहें नसरता, फिर हम कहें तंसुरु, और फिर नसरतु, और फिर अंसुरु, और नसरतु, और फिर तंसुरूना। ठीक है, ये आप इस तरह से भी प्रैक्टिस की कर सकते हैं। और नसरना के लिए हम यहाँ पे कहेंगे नसरना, और फिर हम कहेंगे नंसुर, ठीक है ना, नसरना और नंसुर, ठीक है। यहाँ पे मुझे वो नजर भी नहीं आ रहा था। तो हमने देखना है कि नाहनु के लिए हमारी 4 फिंगर्स हैं, और जो अंसुरु या अना के लिए हमारी 1 फिंगर है। तो ये हमने देखना है, ये हमारे अपनी तरफ पॉइंट आउट होगी, और जो सामने वाले हैं यानी 3 तरीके ना बात करने के एक गायब है, किसी के बारे में बात हो रही है, 2 सामने वाले हैं वाहिद जमा के हवाले से, और 2 हमारे वाले मुतकल्लिम वाले हैं या अपने वाले हैं, जिसको हम फर्स्ट पर्सन कहते हैं, वाहिद जमा के हवाले से, ठीक है ना। तो हमारी मुदारे की जगह ये होती है मुतकल्लिम के लिए, और हमारी माजी की जगह ये होती है। मुजारे का लेवल यहाँ तक होता है, हमारे अप लेवल यहाँ तक होता है, आई फोरहेड लेवल तक, और माजी के लेवल हमारे यहाँ तक होते हैं, चेस्ट लेवल तक। हम इसकी एक डायलॉग का सेट देख लें कि हल यंसुरु, हम पूछते हैं क्या वो मदद करता है, ठीक है। यहाँ पे हम कह रहे हैं हल यंसुरु, तो जवाब आएगा नाम यंसुरु। देखिए, अगर आप टीपीआई की अपने उसके लेवल को रखेंगे तो कुरान पढ़ते हुए जहाँ पे यंसुरु आएगा ना, तो आप यहाँ पे सोचेंगे कि ये प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है, ठीक है ना। यंसुरु, हल यंसुरु, क्या वो मदद करते हैं, नाम यंसुरु, हल यंसुरु ना, क्या वो सब मदद करते हैं, नाम यंसुरु ना, मदद करते हैं या करेंगे, इसमें दोनों ही आ जाएंगे, लेकिन हम उसके लिए एक भी अगर ट्रांसलेशन में एक भी यूज कर लें प्रैक्टिस के लिए तो ठीक है। हल तंसुरु, और हम इसका जवाब देंगे ना अम अंसुरु, क्योंकि जब हम उर्दू में पूछते हैं कि आप मदद करते हैं तो जवाब आता है ना जी हाँ मैं मदद करता हूँ, तो मैं के लिए अंसुरु, और हल तंसुरूना, और उसका जवाब आएगा ना अम नंसुरु। इस बात को आपने, जैसे कि मैं बहुत मर्तबा इस बात पे एम्फेसिस करती हूँ कि यंसुरु का जवाब यंसुरु से आता है, यंसुरूनो का जवाब यंसुरूना से आता है, लेकिन तंसुरु का जवाब अंसुरु से आता है, और तंसुरूना का जवाब जो है वो नंसुरु से आता है। एक बात याद रखें, यहाँ पे तंसुरूना में वाव नून जो है, वाव नून जो है ना इसकी जमा की निशानी है, लेकिन नंसुरू में वाव नून जो है ना उसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि नंसुरूना में शुरू में जो नून लग गया ना, ये नून जो है नहनु को एक तरह से रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो वैसे साउंड में हो सकता है कि यूं लगे कि जमा की बात हो रही है, हम कह रहे हैं कि तंसुरूना हल तंसुरूना, तो जवाब में हम उसको अपने फ्लो में नंसुरूना कह दें, तो हमने नंसुरूना नहीं कहना, दिस इज रॉन्ग, नंसुरूना नहीं होगा, ये नंसुरु होगा सिर्फ इस केस में, जबकि यंसुरु की जमा यंसुरूना से बनती है। अब आपने ये भी देखना है कि मुदारे में वाव नून जो है वो जमा की निशानी होती है, ठीक है, ये भी आपने देखना है कि यंसुरु से यंसुरूना बन जाता है और तंसुरु से तंसुरूना बन जाता है, लेकिन अनसुरु से नंसुरु बनेगा। वैसे भी देखें ना इन दोनों की, आप इसको रिलेशन को देखें ना कि ये अना के साथ रिलेट करें, इसके हमजा को अना से रिलेट करें, इसके नून को नाहनु से रिलेट करें, तो ये आप अपनी प्रैक्टिस में इसको लेकर आए। फिर हमने पेश और जबर का कॉन्सेप्ट देखा था, ठीक है ना, ये जो करने वाला होता है डूअर होता है, और ये वो होता है जिसके ऊपर एक्शन हुआ होता है, कोई काम हुआ होता है। अच्छा, अब पहले हम सिर्फ कह रहे थे हल यंसुरु, अब हम कह रहे हैं हल यंसुरु ज़ैदन, ठीक है ना। अब हम पूछ रहे हैं क्या उसने ज़ैद की मदद की। अब देखिए ज़ैद यहाँ पे सारा जो है जबर वाली जो चीज आ रही है, इसका मतलब ज़ैद की मदद की गई है, ठीक है। अच्छा, हल यंसुरु का मतलब क्या उसने, अब उसका क्या मतलब है, उसका मतलब है हुआ, इसके अंदर एक डूअर है जिसको हम हुआ कहेंगे। ये हमने बार बार बात की कि फेल के साथ ना एक उसका काम करने वाला जो है वो बहुत जरूरी होता है कि किसने वो काम किया, ठीक है ना, फेल के साथ करने वाला चाहिए, जिसके ऊपर काम हुआ है वो बाजुकात आपको नजर आएगा, उसकी जरूरत होगी, बाजुकात नहीं जरूरत होगी, ठीक है, लेकिन ये फेल के साथ फेल प्लस काम को करने वाला, फेल को करने वाला, ये मस्ट है। तो
इसका मतलब हुआ कि हल, नेक्स्ट कर लेते हैं कि हल यंसुरूना ज़ैदन, तो जवाब आएगा नाम यंसुरूना ज़ैदन। हल तंसुरू ज़ैदन, तो जवाब आएगा नाम अंसुरू ज़ैदन। हल तंसुरूना ज़ैदन, नाम नंसुरू ज़ैदन। ठीक है, इसमें भी वही बात है कि तंसुरू का जवाब अंसुरू से आ रहा है और तंसुरूना का जवाब नंसुरू से आ रहा है। ठीक है ना, नंसुरू का मतलब होता है नाहनु, हमने, और तंसुरूना का मतलब होता है कि अंतुम। ठीक है ना, इस तरह से तुम सब लोग। इसको आपने जो है अपने डायलॉग के सेट में इस बात का ख्याल रखना है। बिल्कुल जैसे नसरा का टेबल था उसी तरह खलका का टेबल, और जो जैसे यंसरू का टेबल था उस तरह यखलुकु का टेबल, इसलिए कि हमने डिसाइड किया, वैसे हमने नहीं किया, अरबों ने डिसाइड किया कि खलका का जो फेल है ये नौसरा के पैटर्न में जाएगा, ये इस सेट में जाएगा। ठीक है ना, ये भी तो सवाल पैदा हो सकता है कि आप कहें कि क्यों, ये कैसे पता चलेगा कि खलका का जो मुदारे है वो यखलुकु है। हो सकता है जो कोई बिगनर हो वो कहे कि ये यखलकु क्यों नहीं हो सकता, जिस तरह से यफअलु था उस तरह से यखलकु क्यों नहीं हो सकता। इसलिए नहीं हो सकता कि जिन्होंने लैंग्वेज बनाई है बस उनकी लैंग्वेज में ये यखलुकु ही बोला जाता है। ठीक है ना, ये अरबी जुबान में इसका यही रूल है। कुरान में वैसे भी कहीं पे भी आपने अखलुकु के अलावा या तखलुकु आपने कभी भी इसको पढ़ा भी नहीं होगा, और वैसे देखा जाए तो यूं पढ़ा भी नहीं जाएगा। कितना मुश्किल लगेगा अगर हमने अखलकु कहना हो, हमें अखलुकु कहना ही आसान लगेगा। ठीक है, तो जो नेचुरल लैंग्वेज बनी हुई है, क्योंकि हम में से जो लोग तिलावत वगैरह शुरू से करते रहे हैं या कुरान से मानूस हैं, उनके लिए इन अल्फाज को, इन सेट्स को समझना वगैरह आसान रहता है, क्योंकि ऑलरेडी वो उन अल्फाज को अपने अदायगी वगैरह में रखते हैं ना, वो फ्लो में होता है, तो उनको वो बहुत नेचुरल लगता है उसको एब्जॉर्ब करना। ठीक है, तो खलका का मतलब होता है उसने पैदा किया, यहाँ पे होगा खलका, खलका और खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलकतु मैंने पैदा किया, खलकतुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब। ठीक है, अब इसी को मुदारे में ले जाएं, यहाँ से आप ले जाएं, हम कहेंगे यखलुकु वो पैदा करता है या करेगा, यखलुकु ना वो सब पैदा करते हैं करेंगे, तखलुकु आप पैदा करते हैं या करेंगे, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ या करूंगा, तखलुकु ना आपसे पैदा करते हैं करेंगे, और नखलुकु हम सब पैदा करते हैं या करेंगे। तो देखें कि जब यहाँ पे है वो पैदा करता है, जबकि यहाँ पे था वो उसने पैदा किया। देखिए ना कि अब यहाँ से पैदा किया और पैदा करता है, जब हमारी जुबान में लिखने का फर्क है, सब कुछ है, तो हर जुबान में फर्क है, तो यहाँ पे खलका और यखलुकु हमने इस तरह से इसको कॉरस्पॉन्डिंग हमने इसको याद रखना है। मसलन कि आपसे कहीं पूछा जाए कि खलकता का फेले मुदारे क्या है, तो आप इसको कैसे निकालेंगे, खलकता का फेले मुदारे, जाहिर है आप उसकी टीपीआई करेंगे, आप कहेंगे खलकता इस जगह पे आता है, तो यखलुकु की टेबल में जो है वो इसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या आएगा, अच्छा वो आएगा तखलुकु। तो इसके लिए काफी प्रैक्टिस चाहिए होती है। ठीक है, इनके लिए आपने इनकी पेयर्स बनाकर और मुख्तलिफ अंदाज से आपने इनको मैच करना होता है, और जैसे आपको आसान लगे, लेकिन एक इसको अपनी अपनी जुबान में बहुत फ्लो में लाना होता है। इन टेबल्स को जितना फ्लो में लाएंगे तो जब भी आपको ये टेबल्स याद होंगे। हमारे चूंकि आप लोग सामने नहीं है, वरना क्लास में इसकी इतनी प्रैक्टिस करवाई जाती है, एक एक स्टूडेंट को सामने बुलाया जाता है, वो आके टेबल करते हैं, सुनाते हैं, तो हम उनको एक छोटा सा कोई दुआ वगैरह का कार्ड गिफ्ट भी देते हैं। ठीक है, बच्चे भी आते हैं, लेडीज भी, सब, और फिर इस तरह से याद भी हो जाता है, जहाँ पे उनकी मिस्टेक होती है हम उनको करेक्ट करवाते हैं। फिर हम क्या करते हैं कि क्लास में जब वो अल्लिम वाला सेक्शन आता है ना आपका, अल्लिम वाला, उसमें क्लास में टीचर कहते हैं कि आप लोग खड़े हो जाएं या एक दूसरे की तरफ अपना रुख करके, तो एक दूसरे के साथ ये डायलॉग जो है ना वो आप रिपीट करें, तो ये डायलॉग रिपीट करेंगे स्टूडेंट्स, तो कितना उनको अच्छा वो उससे फिर प्रैक्टिस होती है। एक पूछेगा किसी से हल यखलुकु, तो वो सामने वाला जवाब देगा ला यखलुकु। जी, आपको याद है कि हमने लास्ट टाइम मेरा ये शुरू कर लिया था ना कि हम मुदारे की नफी ला से करेंगे। ला हम कहाँ यूज करेंगे, मुदारे की नफी के लिए। ठीक है, और हमने माँ के बारे में क्या कहा था कि हम माजी की नफी के लिए यूज करेंगे, और हमने कहा था इसको हम कैसे याद रखेंगे, माँ माँ माँ, ऐसे हम याद रख लेंगे। माजी में भी माँ आता है, तो इसका मतलब है कि इस माँ को इस माँ से रिलेट करेंगे कि माँ जो है, इस माँ का मतलब ये ना नहीं, ठीक है ना, और इस माँ का मतलब ये नहीं, लेकिन ये वाला माँ आमतौर पे मुदारे के साथ इस्तेमाल होगा। यानी जब हमने कहना होगा कोई काम इस वक्त नहीं हो रहा या उसने ये काम नहीं किया, तब हम ला यूज करेंगे। लेकिन अगर हमने माजी की बात करनी है, मसलन हमने कहना हो कि उसने पैदा नहीं किया, तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे उस वक्त जब हमने यहाँ पे करना होगा तो हम कहेंगे मा खलका। लेकिन अगर हम कहेंगे वो पैदा नहीं करता, तो हम कहेंगे ला यखलुकु। देखिए फर्क है ना, मा खलका, ला यखलुकु, तो डिफरेंस हो गया। ठीक है, तो इसको हम करें आगे लेके चलें, हम कहेंगे हल यखलुकुना,
تو جواب آئے گا لا یخلقون, نہیں وہ پیدا نہیں کرتے. حل تخلقو, تو جواب ہوگا لا اخلقو. حل تخلقون اور نا لخلقو. اس طرح سے اس ڈائلاگ کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں, وہ شیئن اور شیئن کے کانسیپٹ کو سامنے رکھتے ہوئے. ٹھیک ہے, وہ جو ہم نے کہا تھا سبجیکٹ ہے تو اس کے اوپر پیش ہوگی, آبجیکٹ ہے تو اس کے اوپر زبر ہوگی. اس کانسیپٹ کو سامنے لے کے ہم شیئن کا استعمال کریں گے, کیونکہ ہم اس کو ایز این آبجیکٹ لے رہے ہیں. ہم آگے سے اسی ڈائلاگ کو ایکسٹینڈ کریں. ہم کہہ رہے ہیں حل یخلق شیئن, کیا وہ پیدا کرتا ہے کوئی چیز, تو جواب آئے گا لا یخلق شیئن. ٹھیک ہے نا, لا یخلق شیئن. اب آپ نوٹ میں رکھنا ہے کہ جواب یخلق تو سے یخلقو آ گیا, اور نفی کے لیے ہم جو ہے نفی کے لیے لا یوز کریں. اور حل یخلقون شیئن, تو لا یخلقون شیئن. حل تخلق شیئن, لا اخلق شیئن. حل تخلقون شیئن, لا نخلق شیئن. تو اس میں آپ نے یہ بات بہت دھیان میں رکھنی ہے. کچھ لوگوں کو اس میں کنفیوژن ہو جاتی ہے بعض اوقات کہ تخلقون کا جب وہ جواب دے رہے ہیں تو انہوں نے اس کو نخلقون نہیں کہنا بلکہ نخلق کہنا ہے. ٹھیک ہے, اور اخلقو اور نخلقو کو میں نے جیسا کہ بار بار بتایا, اس کو انا سے ریلیٹ کریں گے, اس کو نحن سے ریلیٹ کریں گے. اس لیے کہ ہم نے دیکھا تھا نا کہ ان سب ٹیبل کے جتنے بھی الفاظ ہوتے ہیں اس کے اندر بیسیکلی آپ کا وہ جو ہوا ہم کا ٹیبل ہوتا ہے نا, وہ چیز اس سے ریلیٹ کرنی ہوتی ہے. یخلقو کا مطلب ہوتا ہے ہوا یخلقو, اس نے پیدا کیا, اور یخلقون کا مطلب ہوتا ہے ہم یخلقون, وہ سب پیدا کرتے ہیں. تخلقون کا ہوتا ہے انتا. ٹھیک ہے نا, انتا تخلقو, اور اخلقو سے مراد ہے انا اخلقو, اور تخلقون سے مراد ہے انتم تخلقون, اور اس سے ہے نحن. ان کو آپ نے جو ہے نا بیسک اپنا جو ہوا ہم کا ٹیبل ہے اس کو ہمیشہ اپنے ساتھ, یہ جو ورب کے ٹیبلز ہیں اس کے ساتھ لے کے چلنا. پھر ہے اگر کوئی کوشچن اس طرح سے پوچھا جائے کہ من یخلقو, من کا مطلب ہوتا ہے کس نے. ٹھیک ہے نا, یہاں پہ آ جائے گا کس نے پیدا کیا, تو جواب کیا آئے گا. ٹھیک ہے, جواب آئے گا اللہ یخلق. یہ جواب دونوں طرح سے آ سکتے ہیں. ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں یخلقو اللہ, اللہ کے اوپر ہم دیں گے پیش. ٹھیک ہے نا, اللہ کے اوپر پیش, اس لیے کہ اللہ وہ ہے جس نے یہ کام کیا ہے, جس نے پیدا کیا. ٹھیک ہے, تو ہم کہ یہ اللہ یخلقو, اس کا مطلب اللہ نے پیدا کیا, اور یخلقو اللہ کا مطلب ہوتا ہے کہ پیدا کیا اللہ نے. تو دونوں طرح ٹھیک ہے. اب وہ جہاں پہ جس طریقے سے کانورسیشن چل رہی ہے یا قرآن کی آیات چل رہی ہیں ان کا جو کانٹیکسٹ ہوتا ہے نا, تو اگر کسی چیز کے اوپر تاکید کرنی ہے اس کو پہلے لے آتے ہیں, تو کہیں پہ ایسے لکھا ہوا ملے گا, کہیں پہ ایسے لکھا ہوا ملے گا. دونوں طرح سے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, تو سسٹر فلزا نے کچھ پوچھنا ہے اس کے بارے میں. جی سسٹر فلزا پوچھ لیجیے آپ نے اس کے بارے میں شاید پوچھنا ہو. کہ ہینڈ ریز کیا ہوا, آپ مائک ان میوٹ کیجیے, پوچھیے کوشچن اپنا. میری آواز آ رہی؟ سسٹر جی آ رہی آواز, پوچھیے. آپ نے ابھی یہ ترجمہ کیا نا کہ کس نے پیدا کیا, تو یہ تو فیوچر ہے نا, تو کیا تو ماضی کا ترجمہ نہیں ہو جاتا؟ ہم یوں نہیں کریں گے کون پیدا کرتا ہے. لاسٹ والے میں نہیں, کون پیدا کرتا ہے. جی یہی ہوگا, اسی لیے آپ نے پوچھا. جی میں نے اسی لیے پوچھا, آپ نے لکھا ہے نا کس نے پیدا کیا, تو مجھے تھوڑی کنفیوژن ہو گئی کہ وہ مجھے کا لگ رہا تھا. اچھا جی, کون پیدا کرتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے, کون پیدا کرتے ہیں. اچھا, اور یہ ہوگا اگر ہوگا نا من خلقہ. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہوگا کس نے پیدا کیا, اور من یخلق کون پیدا کرتا ہے. ٹھیک ہے نا, اس میں بھی اسی طرح سے جواب دیں گے. من خلقہ میں اگر ہم نے جواب دینا تو ہم کہہ سکتے ہیں اللہ خلقہ, اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کسی چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے اگر ماضی میں بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اچھا یہ کون سا سمجھ میں آ گیا تھا نا کہ اس کو ہم یہاں بھی لے جا سکتے ہیں اور ہم اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں. دونوں طرح سے ہو سکتا ہے. لیکن ہم شروع میں جو سیکھ رہے ہیں نا, جو ہمارا پیٹرن ہے بیسیکلی, جو سیکھنے کے لیے پیٹرن چل رہا ہے, وہ ہوتا ہے فعل پہلے, پھر کرنے والا, اور پھر جس پر ہوا ہے کام. ٹھیک ہے نا, جس پر کام ہوا. ہم ابھی اس پیٹرن کے اوپر چل رہے ہیں. تو اگر ہم نے خود سے جملہ بنانا ہوگا تو ہم اسی طرح سے بنائیں گے, یخلقو اللہ الانسان. ٹھیک ہے نا, ہم کیسے بنائیں گے, اللہ نے انسان کو پیدا کیا, ہم کیسے بنائیں گے, ہم کہیں گے یخلقو, یا ہم اس طرح بنائیں گے یخلقو اللہ اور الانسان. ٹھیک ہے نا, کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا. اب اس پہ ہم زبر لگائیں گے کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو اللہ نے بنائی ہے. یا یخلقو اللہ الارض, کوئی بھی چیز ہے, یا السماء, تو ہم یہاں پہ اس چیز پہ ہم زبر لگائیں گے جس چیز کے اوپر یہ تخلیق کا ایکشن ہو. یہ ایکشن ہے نا, یہ جو فعل ہے نا,
یہ جس چیز کے اوپر واقع ہوا ہے اس کے اوپر ہم زبر لگائیں گے. اللہ کو ہم پیش دے رہے ہیں کیونکہ اللہ از دا کریٹر. ٹھیک ہے, اس کانسیپٹ کو ہم اگلے 2 ٹیبلز میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں. پیچھے بھی ہم نے اپلائی کیا جس طرح ہم نے ناصرہ کے اوپر زائد اور اس طرح سے ہم نے اس کا ذکر کیا. ویسے تو یہ 2 ٹیبلز آپ کے ہوم ورک کے ہیں, ان کو ہم ایک ایک دفعہ کرتے ہیں. آپ میں سے کوئی کر لے میرے ساتھ, پھر اس کا ہم کوئی ڈائلاگ بناتے ہیں خود سے. تو کرنا چاہیں گے نا, کوئی پارٹیسپینٹ تو کر لیں. زکرہ کو یہاں پہ زکرو والا ٹیبل, اور ساتھ ہی کوئکلی ہم یسکرون والا ٹیبل کرتے ہیں. کوئی کرنا چاہ رہے تو ہینڈ ریز کر دیں, یا خود سے کچھ ایک کوئی ہیں. ٹھیک ہے, اقصا نے ہینڈ ریز کیا. اقصا مغرب, آپ بول دیں یہ والا ٹیبل بولیں, زکرو والا ٹیبل وتھ ٹی پی آئی. جی مائک انمیوٹ کیجیے نا, آواز نہیں آئی آپ کی. مائک انمیوٹ کریں نا سسٹر اقصا مغرب. زکرہ اس نے ذکر کیا, زکرو ان سب نے ذکر کیا, زکرتا آپ نے ذکر کیا, زکر تم میں نے ذکر کیا, زکر تم آپ سب نے ذکر کیا, زکرنا ہم سب نے ذکر کیا. یذکرو وہ ذکر کرتا ہے, یذکرونا وہ سب ذکر کرتے ہیں, تذکرو آپ ذکر کرتے ہیں, اذکرو میں ذکر کرتا ہوں, تذکرونا آپ سب ذکر کرتے ہیں, نذکر ہم سب ذکر کرتے ہیں. نذکرو, ٹھیک, ماشاءاللہ, بہت اچھا. نیکسٹ بھی کریں, پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اس کا کوئی ڈائلاگ کون بنا سکتا ہے. ابدا کے ٹیبل کوئی اور کریں, کوئی اور پارٹیسپینٹ کرنا چاہیں تو وہ کریں. ابدا اس نے عبادت کی, اور یعبدو وہ عبادت کرتا ہے. میں بولوں؟ جی جی بولیے. ابدا اس کا ترجمہ بھی پڑھنا ہے؟ پڑھ لیں. ابدا اس نے عبادت کی. جی جی. ابدا عبادت کی, ابدو ان سب نے, انہوں نے عبادت کی, عبادت آپ نے عبادت کی, ابد تم میں نے عبادت کی, ابد تم آپ سب نے عبادت کی, ابدنا ہم سب نے عبادت کی. یعبدو وہ عبادت کرتا ہے, یعبدونا وہ عبادت کرتے ہیں, تعبدو آپ عبادت کرتے ہیں, عابدو میں عبادت کرتا ہوں, تعبدونا آپ سب عبادت کرتے ہیں, نعبدو ہم سب عبادت کرتے ہیں. بالکل ماشاءاللہ, بہت اچھا. دیکھیں یہ جو ہے نا, یہ والا اس کو اچھا سا آپ نے بولنا ہے ابدتا, اس کو بولنا ہے ابدتا, اس کو کہنا ہے ابدتو, ٹھیک ہے نا, اور اس کو کہنا ہے ابدتم. ان کا آپ نے نا تشدید کا دھیان رکھنا ہے. اچھا دیکھیے, آپ نے نابودو تو پہلے بھی پڑھ لیا, یا کا نابودو پڑھا تھا نا آپ نے. نابودو کتنے لفظوں سے ہم واقف ہیں. مثلا ہے کہ اس کا اگر کوئی ڈائلاگ بنانا ہو تو ہم کہہ سکتے ہیں نا, یذکرو وہ یاد کرتے ہیں. کس کو یاد کرتے ہیں؟ اللہ کو یاد کرتے ہیں. تو اللہ پہ ہم زبر لگا دیں گے کیونکہ وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں. اچھا ایک اور بات, مثلا اس کو دیکھ لیں, اگر ہو کہ یعبدو کے بعد ہم ایک کام کرنے والا لے آئیں, ہم کہتے ہیں یعبدو حامدن, عبادت کرتے ہیں حامد. کس کی؟ اللہ کی عبادت کرتے ہیں. اللہ پہ زبر اور حامد پہ پیش. ٹھیک ہے. اچھا مزید اس کو کر سکتے ہیں, یعبدو آپ کہہ دیں, سمپل یعبدو کہہ دیں, اور کہہ دیں الرحمن, وہ عبادت کرتا ہے رحمان کی. اچھا اس کیس میں وہ کا مطلب ہے ہوا. یہاں پہ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ ڈوئر کون ہے, ہوا. لیکن اگر یعبدو کے بعد میں نے کچھ بھی زیدن کر دیا تو اس کا مطلب ہے کہ اب جو اس کا ڈوئر ہے نا, یعبدو زیدن اللہ میں نے کر دیا سپوز, اب جو اس کا ڈوئر ہے نا, اب وہ ہوا نہیں رہا, اب یہ ہوا نہیں ہے, اب ہوا کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ اب اس کا ایکچوئل ڈوئر سامنے آ گیا اور اس کا نام ہے زید. اس کانسیپٹ کو آپ نے سمجھتے ہیں. ہوا کو ہم جب لیتے ہیں جب ہمارے پاس ایکچولی ڈوئر کوئی نظر نہیں آ رہا. اگر زید نظر نہیں آ رہا, اگر جملہ ایسے ہے کہ یعبد اللہ, اس کا مطلب ہے وہ عبادت کرتا ہے اللہ کی, یہ مطلب ہے نا. تو یہ جو وہ ہے نا, پھر یہ ہوا ہوتا ہے. لیکن جب ہمارے پاس زید سامنے آ گیا تو ہمارا جملہ ہی بن جائے گا کہ زید عبادت کرتا ہے اللہ کی, تو اب ہوا نہیں رہے گا. اس کانسیپٹ کو ہم نے پریکٹس شروع کی ہوئی ہے, اس کو آپ لوگوں نے سمجھنا ہے. اس کے اوپر جتنی بھی آپ پریکٹس کریں, چھوٹا چھوٹا سا کوئی بھی جملہ بنا سکتے ہیں. اپنے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں نا, اذکرو میں ذکر کرتا ہوں اللہ, ٹھیک ہے نا, آپ کہہ سکتے ہیں. تذکرونا, کوئی بھی آپ چھوٹے چھوٹے سے کوئی ڈائلاگس بنا سکتے ہیں, اور آپ قرآن میں سے ان الفاظ کو نکال سکتے ہیں جہاں جہاں پہ بھی آپ پڑھیں. ٹھیک ہے. نقطہ تعلیم ہے آج کا کہ کیا ہے
کہ हम ने अपने साथी से कुरान की बातें करनी है। कितना आसान नुक्ता कलीमा, बातें ही तो करनी है। हजारों बातें हम दिन में करते हैं, हजारों पता नहीं लाखों करते हैं, ठीक है ना। और हर एक से हर जगह पे दोस्तों से कहाँ कहाँ पे बातें करते रहते हैं। तो हम कुरान की और इस कोर्स की और इन चीज़ों की बातें क्यों नहीं करते। तो वादा करें कि आप रोजाना 3 अल्फाज या एक आयत के ऊपर जरूर बात करेंगे अपने दोस्तों से या अपनी फैमिली वालों से, किसी से भी। आपको इसका क्या फायदा होगा, आपको इसका अजर तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन इसके साथ साथ आप बेहतरीन ग्रुप में शामिल हो जाएंगे। वो कौन सा ग्रुप है, देखिए कितना खूबसूरत ग्रुप है जिसमें आप शामिल हुए हुए हैं। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, ये हदीस है, और इस हदीस को हम आगे आने वाले असबाक में पढ़ने भी जा रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से हम इसको पढ़ेंगे, ठीक है। तो तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। तो देखें कि आप सीखेंगे, खुद ही टीचर भी बन जाएंगे, और साथ में आपका खुद भी अपना कॉन्सेप्ट स्ट्रांग हो जाएगा। 3-4 से ऑनलाइन क्वेश्चंस आज हम ले लेते हैं। जो अभी हमने चीजें पढ़ी आजकल में, हम उसको थोड़ा सा दोहराते हैं कि नफ्ताहू का अगर मैंने वाहिद पूछना हो तो मैं सबसे पहले क्या करूंगी, नफ्ताहू की टीपीआई लाऊंगी ना। मेरा नफ्ताहू यहाँ पे बनता है ना कि हम खोलते हैं या खोलेंगे, तो अब इसका वाहिद बनाना होगा तो मुझे यहाँ पे मुझे देखना होगा कि मेरे टेबल में क्या आता था। तो अगर मुझे तो बहुत ही प्रैक्टिस हो तो मुझे फौरन पता चल जाएगा, अगर नहीं भी प्रैक्टिस है तो मैं इसको विद इन सेकंड इस टेबल को कर लूंगी। मैं कहूंगी यफ्ताहू ना तफ्ताहू अफ्ताहू, तब जब अफ्ताहू आया तो इसका मतलब है कि अफ्ताहू का मतलब है कि मैं खोलता हूँ, तो फौरन मुझे अपना जवाब मिल जाएगा। तो क्या ख्याल है आपको, क्या जवाब है इसका? चैट में कोई जवाब दे रहे हैं? चैट में जवाब दे रहे हैं नफ्ताहू का वाहिद क्या है? ठीक जवाब दे रहे हैं जी। उसके बाद अल खन्नास, आज ही हमने पढ़ा कि अल खन्नास में, लेकिन ये तो नहीं हो सकता ना क्योंकि इसमें तो वो वसवसा का कोई वस तो नजर ही नहीं आया ना आपको, ठीक है ना। तो ये तो जवाब नहीं हो सकता, तो रूल आउट कर लेते हैं ना जवाब को ऐसे करके। इसी तरह आप लोग अपने क्विज में अपने होमवर्क में कर सकते हैं ना। तो फूंक मारने वाला तो हमने वो पढ़ा था ना पिछली वाली सूरह में, नफासात, तो यहाँ पे वो नफासात वाली बात भी नहीं पूछी। आगे देखिए छुप छुप कर हमला करने वाला, तो आज हमने इस कॉन्सेप्ट को समझा था ना कि ये छुप जाता है खन्नास, जब अल्लाह का जिक्र करें तो ये छुप जाता है। तो इसके बारे में आप इस तरह से इसके जवाब निकालें। यखलुकु का माजी मुझसे पूछा गया, तो देखिए सिंपली यखलुकु जो है वो खलका के टेबल में फेले मुदारे का पहला वाला सीगा है यखलुकु, तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग मैंने माजी ढूंढना है तो मैं फौरन कहूंगी खलक, मतलब मुझे पता चल जाएगा कि इस जगह पे वहां पे खलक आता था, इसी जगह पे वहां पे यखलुकु आ रहा है, तो फौरन मैं इसके दुरुस्त जवाब पे पहुंच सकती हूँ। वैसे आप फौरन ना पहुंचा करें, यानी क्विज में होमवर्क में टेक यू टाइम, आराम से सुकून से करें। क्या जरूरत है इतनी जल्दी करने की कि आपसे आपका एक नंबर कट जाए कि आप कहें कि अच्छा यखलुकु से ये ना हो ये ना हो, नहीं, आपने देखने हैं अच्छी तरह से। जब आपको पूरा अपने टेबल के साथ अपनी टीपीआई के साथ कंफर्म हो जाए तो जवाब उसका दुरुस्त जवाब है ना उसके इंतखाब करें। अब हम पूछ रहे हैं कि ज़करना का मुदारे क्या होगा। तो देखिए पहले तो मैंने ये देखना है ना कि ज़करना है क्या। उन्होंने मुझसे मुजारे पूछा, मुझे पता है ये माजी है, लेकिन वैसे मुझे खुद भी पता होना चाहिए कि ज़करना फेले माजी है। देखिए ना इसमें तो कोई अलामत मुजारे भी नहीं है, या ता हमजा नून है ही नहीं, ठीक है ना। और मुझे पता है कि ये फेले माजी का नंबर 6 का वर्ड है। कैसे मुझे पता है? मुझे पता है ना, ज़करा ज़करू ज़करता ज़करतु ज़करतुम ज़करना, ये इस जगह पे आता है। अब इस जगह पे ज़करना आ रहा है, मैंने इसके मुदारे लाने हैं, तो मैंने यही 4 फिंगर्स को यहाँ पे लेके जाना है। और मुझे पता चलना चाहिए जब मुझे प्रैक्टिस हो कि फेले मुदारे में इस जगह पे नस्कुरू आता है, ठीक है। तो ये हमें प्रैक्टिस से आएगा, और इनको मैच करके इनकी साथ राइटिंग प्रैक्टिस और स्पोकन प्रैक्टिस और इनको जो इनकी ऑब्जर्वेशन होती है उसके साथ आपको ये इसकी ज्यादा जो है ना वो इसका जवाब ढूंढने में आपको, जब इसकी जो है मशक जितनी ज्यादा करेंगे उतना ही आपको फायदा होगा। फिर तस्करू के मानी क्या है? तो तस्करू में देखें ये ता शुरू की बता रही है कि ये अंता की बात हो रही है। अंता, और अंता होता है तुम या आप, ठीक है ना। तो आप यहाँ से मीनिंग देख लें, मैं वाला तो जवाब हो नहीं सकता। अच्छा, फिर आपने याद किया भी इसका जवाब नहीं हो सकता क्योंकि ये मुदारे की बात हो रही है, ठीक है ना। ये भी तो सोचे ना, याद किया तो याद किया, ये तो माजी है ना, माजी है ना। तो अब तस्करू तो फेल मुदारे है क्योंकि इसमें मुदारे की अलामत भी लगी हुई है शुरू में, इसके हेड पे चेंजेस आ रही हैं, तो ये मुदारे का तर्जुमा आप देख रहे हैं ना, याद करते हैं। तो ये सारी चीजें आपने जो है ना अपनी प्रैक्टिस में लेकर आनी है। अल्हम्दुलिल्लाह, देखें आपने 32,111 अल्फाज तो सीख लिए, हमने यहाँ तक पहुंचने तकरीबन इंशाल्लाह बहुत करीब आ गए ना, इससे भी यहाँ तक पहुंच, ठीक है। और आज हम कहेंगे खुज। खुज, खुज का क्या मतलब है? तो बताएगा खुज का क्या मतलब है? ले लिया, ले लो, ले लो अल वर्दा। देखो इस पे भी जबर है, देखिए इस पे भी जबर है। ये वो चीज है जो आपने लेनी है,
یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ آپ کے سبق کا حصہ نہیں ہے, یہ ویسے ہی ایکسٹرا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ خس جو ہے نا یہ فعل امر ہے, جس طرح تھا نا سلے, ٹھیک ہے نا, آتینا, اجعلنی, اہدنا, یہ وہ ہے خس, ٹھیک ہے نا. کل, اس کو سمپلی آپ کل سے دیکھ لیں نا, یہ کل سے میچ ہو رہا ہے. کل کا مطلب ہے کہہ دیجیے, خس کا مطلب ہوتا ہے لے لیجیے, لے لیجیے, ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ لے لیجیے, اور آپ کو 13 فلاورز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے جی. ریمائنڈرز کو دیکھ لیں, پتہ نہیں آپ لوگ یہ ان پہ عمل بھی کریں کہ نہیں. میں آپ کو باؤنڈ کر دوں تو پھر آپ عمل نہیں کریں گے تو پھر مسئلہ ہوگا نا. اب میں تو یہ چاہتی ہوں کہ آپ لوگ خود سے کریں, اپنی موٹیویشن سے کریں, تلاوت کریں, حافظ سے پڑھنا, پاکٹ بک, ایوری تھنگ, قواعد کی دہرائی, اپنے دوستوں سے بات, رب زدنی علما, یہ خود سے کریں. اگر آپ کو ٹیچرز باؤنڈ کر دیں پھر امانت ہو جاتی ہے, پھر آپ کو کرنا پڑتا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ خود سے یہ سب کچھ کریں, یہ سب آپ کے اپنے فائدے کے لیے, ٹیچر بنے, دوسروں کو سکھائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی کوشچن ہو آپ لوگ تو پوچھ لیجیے. کیسا لگا آپ لوگوں کو لیسن؟ آج کے لیسن میں کوئی مشکل چیز تو نہیں تھی, کوئی نئی بات آپ کو پتہ چلی, کچھ نیا آپ نے سیکھا, یا پرانی چیزیں ریوائز ہو گئیں؟ وہ بھی بڑی بات ہوتی ہے کہ کلاس کے ماحول میں بیٹھ کے ریوائز ہو جائیں. جی حسنہ سسٹر کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں, پوچھیے. السلام علیکم. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جیسے ہم نے ماضی میں مونس کے لیے ہم نے ہا کا لفظ استعمال کیا تھا, تو یہاں پہ یہ جو ہے فیوچر, اس کے مظاہرے میں ہمیں یہ اس طرح ہا کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. نہیں, ابھی ہم نے ماضی میں مونس کیا ہی نہیں, ہم نے صرف ہوا سے ہیا بنایا تھا. یہ ماضی نہیں تھا, یہ سمپل ٹیبل تھا, یہ صرف اسم کا ٹیبل تھا نا, یہ اسم تھے. تو اسم کے بیچ میں تو ماضی مضارع نہیں ہوتا نا, زمانہ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. پھر ہم نے کیا تھا کہ ہم نے کیا تھا ربو سے, کیا کیا تھا, ربوہا, یہ کیا تھا نا, یہ کیا تھا. یہ بھی اسم پلس اسم ہے, ٹھیک ہے نا. یہ رب بھی اسم ہے, ہا ہو بھی اسم ہے. ایک ہم نے یہ کیا تھا, ایک ہم نے یہ کیا تھا. پھر ہم نے کیا کیا تھا, جتنے بھی وہ منہو والے ٹیبل تھے نا, 7 وہ والے ٹیبل تھے, بلکہ 9 تھے, 7+2, ٹھیک ہے نا, یہ والے ٹیبل تھے. تو ہم نے اس میں ایک مونس کا ورڈ سیکھا تھا. ہم نے کہا تھا منہا, منہو, منہا, ٹھیک ہے نا. یہ کیا تھا, حرف پلس اسم, ٹھیک ہے نا. یہ ہم نے 7 یہ والے حروف سیکھے تھے. پھر ہم نے کیا کیا تھا, ایک معہو اور ایک عندہ, ٹھیک ہے نا. یہ ہم نے کیے تھے نا, یہ کیے تھے. ان کے ساتھ ہم نے یہ سیکھ لیا تھا. تو یہ کیا تھا, یہ تھا اسم پلس اسم, کیونکہ معا, اور ہم نے کہا تھا معا اور عندہ جو ہے وہ اسم ہے لیکن حرف کی طرح استعمال ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, حرف کی طرح یوز ہو رہے تھے نا ٹیبل میں. تو یہ لیکن ہے یہ اسم. جب آپ کو پوچھا جائے کہ اسم فعل حرف کی پہچان کریں, جہاں پہ بھی معا اور عندہ لکھا ہوا آئے گا تو آپ نے کہنا ہے کہ یہ اسم ہے, اسم ہے, ٹھیک ہے نا. یہ بات آپ نوٹ کیجیے. اچھا, تو اب آپ نے دیکھا کہ ابھی تک ہم نے جو بھی مونس کا کانسیپٹ سیکھا تھا, اس کے علاوہ ہم نے کیا سیکھا تھا کہ مسلم سے ہم نے بنائی تھی مسلمہ, ٹھیک ہے نا, مومن سے مؤمنہ وغیرہ. تو ہم نے مونس کا ابھی تک یہ کانسیپٹ سیکھا. ابھی تک ہم نے فعل میں مونس نہیں سیکھا, نہ تو ماضی میں, ٹھیک ہے نا, اور نہ ہی مضارع میں. یہ آگے آنے والے اسباق میں اینڈ میں جا کے انشاءاللہ آپ سیکھیں گے. ابھی ہم نے کیا کرنا ہے کہ فعل میں ہم فعل ماضی میں 6 الفاظ سیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, ٹوٹل. اور مضارع میں بھی ہم ٹوٹل 6 الفاظ سیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اور 6 میں ہمیں یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ پہلا ہوا سے ریلیٹ کرتا ہے, پھر ہم سے, پھر انتا سے, پھر انا سے, اور پھر انتم سے, اور پھر نحن سے, ٹھیک ہے نا. اچھا, اب وہ آپ نے خود ہی دیکھ لینا کہ کون سا ٹیبل چل رہا ہے. اگر فعلا کا ٹیبل چل رہا ہے تو یہاں پہ فعلا, فعلو, فعلتا, فعلتو, فعلتم, فعلنا آ جائے گا. یفعلو کا ٹیبل چل رہا ہے, یہاں پہ ہم کہیں گے یفعلو, یفعلون, تفعلو, افعلو, تفعلون, نفعلو. مطلب اس طرح سے تفعلون اور افعلون, اس طرح کر کے آپ نے اس کو جو ہے نا, آپ نے اس کی خود سے پھر آپ نے یہ کرنا ہے کہ پہلے سیٹ کی الگ سے پریکٹس کرنی ہے, دوسرے سیٹ کی الگ سے پریکٹس کرنی ہے. اس میں واو کا استعمال آ رہا ہے دوسرے سیٹ میں, پہلے سیٹ میں ٹوٹلی آپ کے پاس یہاں پہ یہ تو دیکھیں دونوں میں سیم ہے, فعلا میں بھی اور نصارہ میں بھی, یہ تو آپ کو ماضی دونوں کا سیم مل گیا. پھر آپ کہیں گے کہ سیٹ کیوں بنایا, اس لیے کہ یہاں پہ ہم نے سیٹ اس لیے بنایا کہ اس کا مضارع ہر حال میں یفعلو ہوگا, اس کا مضارع ہر حال میں ینصرو ہوگا. اچھا, اب فرق صرف یہ ہے,
इधर फर्क पैदा हुआ है और कहीं पे भी नहीं हुआ। देखिए ना, यहाँ पे भी यफ था, यहाँ पे भी यन है, पहले पे जबर, दूसरे पे जज्म, पहले पे जबर, दूसरे पे जज्म, आखिरी पे पेश, आखिरी पे पेश। अब ये जो सेकंड लास्ट यहाँ पे आ रहा है मुदारे में, इसमें आगे चेंज आने की वजह से हमें इसको एक सेट बनाना पड़ा। इसको कहा फा सेट है, इसको कहा नून सेट है, ठीक है ना। इस तरह से फा सेट एक्चुअली फतहा से बना हुआ है, ये इनका रेफरेंस होता है और ये हमेशा यही रहता है। किसी भी दुनिया की किताब में देखेंगे, किसी भी कहीं पे भी आप अरबी लैंग्वेज पढ़ेंगे तो आपको ये पहले शुरू में 4 सेट इंट्रोड्यूस कराए जाएंगे, फा नून, और अगली क्लास में हम अगला वाला सेट पढ़ेंगे, ठीक है ना। और उससे अगली क्लास में एक और सेट पढ़ेंगे। तो हमारे ये जो हो सकता है अगली क्लास में हम ये दोनों सेट्स में ख्याल कवर कर लेंगे जो रिमेनिंग है, तो हमारे 4 सेट्स पूरे हो जाएंगे। फिर क्या होगा कि हम एक दफा माजी के मतलब पूरे और मुदारे के पूरे टेबल्स कर लेंगे, फिर उसके बाद इन टेबल्स की थोड़ी सी एक्सटेंशंस आएंगी, ठीक है, उसमें कुछ और चीजों का इजाफा होगा। तो कुछ असबाक के बाद ये पूरे टेबल्स कंप्लीट हो जाएंगे, फिर इसमें मोनस का वर्ड भी ऐड हो जाएगा। तो फिर इंशाल्लाह आप देखेंगे, आप इसका रिजल्ट देखेंगे कि कैसे इसको क्या कहते हैं कि डेरिवेशंस होती है ना, इनको कहते हैं मुश्तक हो रहे हैं, यानी कि मतलब एक नून स्वाद रा से क्या क्या कुछ बन जाएगा, आप आगे जाके देखेंगे, नासिर, मंसूर, नासिर, बहुत कुछ बनेगा, ठीक है ना। और साथ साथ ये आपकी सूरतों में भी हर रोज जो आप पढ़ेंगे इस्तेमाल भी हो रहे होंगे ये अल्फाज। तो ये इंशाल्लाह आपको इसका रिजल्ट जो है ना वो देर एंड देन मिलता जाएगा। और तो कोई क्वेश्चन नहीं है, लगता है सबक बहुत आसान लगा सबको। अच्छा, एक सवाल मैंने आपसे पूछना है, ये खुजू का जो आपने कहा था ना, ले, तो कुरान मजीद में कई जगह इसका तर्जुमा पकड़ लिया या पकड़ लो भी आया है। जी ऐसे ही होता है, बिल्कुल। खुज का मतलब होता है, खुज भी होता है, लेकिन खुज होता है वाहिद और खुजू होता है जमा। आपको बताया गया कि ये वाव अलिफ जो है ना, ये जमा की निशानी होती है और ये माजी में भी होती है, अमर में भी होती है, माजी में भी होती है ना। अच्छा, उसका मतलब होता है ले लो या पकड़ लो, और भी कुछ मतलब होते हैं, ठीक है ना, पकड़ लो, अखज कर लो, ले लो। तो अरबी में एक एक लफ्ज के बहुत बहुत ज्यादा मीनिंग्स देखेंगे। ये वाहिद के लिए हो गया, ये जमा के लिए हो गया, ठीक है। तो माशाल्लाह आपकी अच्छी ऑब्जर्वेशन थी आपने जी। बस जो कुछ भी सीखा करें उसको जरूर अप्लाई किया करें, कोशिश करें आज सुबह जो भी आप फजर में तिलावत करें अपने जितना करते हैं उससे थोड़ा सा बेशक कम कर लें आप, लेकिन ये है कि कुछ अपनी ऑब्जर्वेशन का उसमें इस्तेमाल करें, ठीक है, कि मैंने ये सीखा, यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, अच्छा इसका ये मतलब है। कुछ समझ में आएगा, कुछ नहीं आएगा। अभी ऐसा नहीं हो सकता कि अभी आपको हर चीज समझ में आ जाए, लेकिन स्टेप बाय स्टेप इंशाल्लाह हर रोज इम्प्रूवमेंट होगी। अगर और कोई सवाल नहीं है तो हम खत्म कर लेते हैं क्लास को। मेरा ख्याल है नूर अफशान क्वेश्चन करना है। जी सिस्टर कीजिए क्वेश्चन। अस्सलाम वालेकुम। उस्ताद जैसे आपने बताया था, वालेकुम सलाम, मेरी आवाज आ रही है उस्ताद? जी बहुत अच्छी आवाज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जी उस्ताद मैं पूछ रही थी, जैसे आपने बताया था मैं यखलुकु और अल्लाह, तो आपने उसका आंसर बताया था अल्लाहु यखलुकु या यखलुकु अल्लाहु, दोनों। तो जी मतलब जो यखलुकु अल्लाहु है ना, तो उसमें अल्लाह आएगा अल्लाहु आएगा? अच्छा, दोनों केसेस में क्या होगा कि अल्लाह के ऊपर पेशी आएगी, ठीक है ना। अगर वो बिगनिंग में आ रहा है जब भी इसके ऊपर पेश आएगी, ठीक है ना, अल्लाहु यखलुकु, अल्लाह पैदा करता है, ठीक है। और अगर हम कहें यखलुकु अल्लाहु, तब भी पेश आएगी, इसलिए कि पैदा वो ही कर रहा है। यानी ये जो तखलीक का जो फेल वाकया हो रहा है, एक्शन जो हो रहा है, करने वाला दोनों केसेस में जो सब्जेक्ट है, जो डूअर है, वो अल्लाह है, ठीक है। चाहे उसको पहले लें चाहे उसको बाद में लें, हमने सिर्फ इतना करना है कि अभी बिगनिंग में हम लोग कर रहे हैं, जो हमने पैटर्न फॉलो करना है वो हमने करना है फेल प्लस करने वाला, ठीक है ना। ये हमने पहले लाना है, उसके बाद जिसके ऊपर काम, जिसके ऊपर वो आ भी सकता है वो नहीं भी आ सकता, अगर वो आ जाए तब भी ठीक है। देखें ये दोनों जो है ना हमें लाजमी चाहिए, और वो वाला जो है ना वो ऑप्शनल है। अगर जुमले को लंबा करना है तो हम जुमले में आ सकती है, लेकिन हर फेल में एक उसको करने वाला छुपा हुआ होगा। अगर खाली लिखा हो यखलुकु तो इसमें भी कौन है डूअर कौन सा है बताएंगे आप? बताएं। हुआ, इसमें हुआ है, ठीक है ना। तो ये 2-3 पॉइंट्स हैं जिनको हमने ज़हन में रखना है।
آپ کا سوال کا جواب مل گیا آپ کو؟ جی جزاک اللہ خیر. حسنا نے کوئی اور کوشچن کرنا ہے؟ جی سسٹر حسنا کر لیں آپ کوشچن. جی یہ میں کہتی آپ نے کہا نا یخلق اللہ انسان، جی تو انسان پہ زبر آئے گا. جی بالکل آئے گا. ٹھیک ہے نا، جب بھی آپ کہیں گے یخلق، ٹھیک ہے نا، اللہ، جی اب اللہ ہی کو ہم نے فائل بنانا ہے کیونکہ فعل ہی ایسا ہم یوز کر رہے ہیں نا یہ والا. ٹھیک ہے نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی تخلیق کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آگے آپ انسان کر دیں، آپ السما کر دیں. ٹھیک ہے نا، آپ الارض کر دیں. ٹھیک ہے نا، آپ الانسان کر دیں، کچھ بھی کر دیں، اس پہ جو بھی چیز بن رہی ہے اس کے اوپر صبر ہے. کرنے والا اللہ ہے. اگر یخلقو نہ ہوتا، مثلا یذکرو ہوتا، تو ٹھیک ہے یذکرو کے بعد ہم حامد زید کچھ بھی لے آئیں گے جو اس کو کرنے والا ہے. لیکن اگر زید نے کوئی چیز بنائی، زید نے ذکر کیا کسی چیز کا، تو ہم کہیں گے نا یذکرو، تو ہم کہہ دیں گے زیدن، زید نے ذکر کیا. کس کا ذکر کیا؟ اللہ کا ذکر کیا. اب اللہ، اچھا اب دیکھیے کتنی انٹرسٹنگ بات ہے، یہاں پہ اللہ کا ذکر اس نے کیا ہے اس لیے اللہ پہ زبر آ گئی. یہاں پہ اللہ تعالیٰ تخلیق کر رہے ہیں اس لیے اللہ پہ پیش آ گئی. کتنا مطلب انٹرسٹنگ بات ہے نا، کتنی ابھی ایک دم سے آپ کے سامنے یہ پوری بات آ گئی کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کرنے والے ہیں، ڈوئر ہیں. تو جو ڈوئر ہوتا ہے نا اس کے اوپر پیش آئے گی، ڈیپینڈنگ کہ سنگل پیش آئے گی یا ڈبل پیش آئے گی. اللہ پہ سنگل پیش آ رہی ہے، زید پہ ڈبل پیش آ رہی ہے. اس سے فرق نہیں پڑتا کہ سنگل یا ڈبل کا کوئی فرق نہیں ہے، دونوں آ سکتی ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ ڈوئر کا کام ہے جس کے اوپر کام ہوا. اب ذکر کا جو فعل ہے، ذکر کس پہ مطلب ہے کہ کرنے والا تو زید تھا، لیکن اس نے کس کا ذکر کیا؟ اس نے اللہ کا ذکر کیا. اگر وہ رحمان کا ذکر کرتا ہے تو رحمان کے اوپر زبر آئے گی. لیکن اگر رحمان کچھ کرتا ہے، مثلا میں کہوں کہ یخلق الرحمان، اگر رحمان نے کوئی چیز پیدا کی ہے تو مجھے پھر اس کو یہاں پہ پیش دینی ہو. اگر یہ یخلق کے فعل کے ساتھ میں یوز کر رہے ہیں، یخلق الرحمان، رحمان نے کیا بنایا، کچھ بھی میں اس میں لکھ سکتی ہوں کہ اس نے انسان بنایا یا جن بنایا، وٹ ایور، سب کچھ اس نے بنایا. ٹھیک ہے نا، سمجھ میں آئی یہ بات آپ کو؟ یہ کانسیپٹ ہم تھوڑا سا جتنا بھی اس کے اوپر غور کریں گے، پریکٹس کریں گے، اور قرآن آپ کو بہت ہیلپ کرے گا نا اس میں. جہاں پہ بھی آپ پیش والا اسم دیکھیں گے، پیچھے کوئی فعل آ رہا ہے، آپ پیش والا اسم دیکھ رہے ہیں، تو آپ اس کے ترجمے کے ساتھ فوراً کنفرم کر لیں گے. نیچے ترجمہ لکھا ہوگا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اچھا یہ کام اس نے کیا ہے. کوئی شیطان کا عمل قرآن میں بیان ہو رہا ہے تو وہاں پہ شیطان کے اوپر پیش ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ آپ تھوڑا سا قرآن سے بھی اس کی اپنی آبزرویشن کے ساتھ اس کو کریں گے. اور جو آپ کے QC1 کے یہ ٹیکسٹ بک میں جتنی چیزیں آئی ہیں، ابھی آپ پیچھے سے چلے جائیں، اپنے انہی لیسنس کو پیچھے سے جا کے پڑھنا شروع کریں، تو آپ کو یہ بہت سارے ایسے افعال ملنا شروع ہو جائیں گے فعل کے ساتھ آگے پیچھے. کوئی آپ کو زبر والا اسم ملے گا، کوئی آپ کو پیش والا ملے گا، تو آپ کو اس سے بہت زیادہ آئیڈیا ہونا شروع ہو جائے گا کہ اچھا اس چیز نے کام کیا اور اس چیز کے اوپر کام ہوا. ٹھیک ہے، تو یہ اور بات ہے کہ کچھ ایسے افعال ہوں گے جو آپ کو پہچاننے میں یا اس کو سمجھنے میں بھی تھوڑی سی مشکل آ رہی ہو، کیونکہ ابھی تو ہم نے سمپل افعال پڑھے نا، ابھی تو ہم نے فعل، جعل اور اس طرح کے پڑھے ہیں، فتح، ذکر، لیکن پھر بھی بہت سارے ہم پڑھ بھی چکے ہیں اس میں سے. ٹھیک ہے، تو آپ اس میں خود سے جو ہے نا بہت ساری چیزوں کا آپ جو ہے نا آئیڈیا لگا سکتے ہیں. ابھی بہت ریکمینڈڈ ہوتا ہے کہ پیچھے جا کے آپ جو ہے نا دوبارہ سے اپنے کورس مٹیریل کے اوپر نظر ڈالتے رہا کریں، تو آپ کو اس میں سے روزانہ نئی سی نئی چیزیں سمجھ میں آتی ہے. جی جی مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جب ہم یہ کہتے ہیں یذکر اللہ، یذکر اللہ، تو ہم پہ اللہ جیسے یذکر اللہ، تو ہم اللہ پہ پھر پیش لگائیں گے یا زبر؟ وہ ذکر کرتے ہیں اللہ کا، یذکر اللہ، وہ ذکر کرتے ہیں اللہ کا، اللہ پہ زبر لگائیں گے. اور اس میں وہ کون ہے؟ اس میں وہ کون ہے؟ ہوا. ٹھیک ہے، ہوا. جی. اور اگر پیچھے میں نے جو پیچھے آپ کو کوئی بات سمجھائی تھی خلقہ یا یخلقو میں سے، اگر میں نے کسی جگہ پہ یخلقو کو ماضی میں ترجمہ کر دیا، مجھے یاد نہیں رہا، بعض کا ہو جاتا ہے ہم دونوں فعل پڑھے ہیں تو بعض کا بولنے میں ہو جاتا ہے. جی آپ نے کہا ہے نا اللہ پیدا کرتا ہے، اللہ یخلق. ہاں بس یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. تو خلق کا سمپل جو ماضی ہے اس میں تو ہمیں 3 زبریں بتا رہی ہوتی ہے نا کہ یہ ماضی ہے، خلق، ذکر، کچھ بھی، یہ ہمارا ماضی کا پہلا والا صیغہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور ہمارا جو مضارع کا پہلا والا صیغہ ہوتا ہے اس میں یہ والا دن یا کا استعمال آ جائے گا، یخلق. ٹھیک ہے نا، یا اس کو آپ نے پہچاننا ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں بھی کہہ رہے ہوں، کہیں پہ قرآن میں کہہ رہے ہوں اخلقو، نخلقو، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا اپنے بارے میں، نحنو کا صیغہ بھی استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا، نخلقو، کچھ بھی اللہ تعالیٰ کہہ سکتے ہیں کہ انسان یا وٹ ایور، کچھ بھی.
جہاں ہم پیدا کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اسی طرح بہت سارے آپ افعال کو انشاءاللہ سیکھتے رہیں گے اور اس کو قرآن میں سے پہچانتے رہیں گے. ٹھیک ہے جی, جزاک اللہ ایوری ون. تو کلاس کو ختم کرتے ہیں دوبارہ سے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینک یو سو مچ زاہد بھائی اینڈ اجاز بھائی اینڈ ایوری ون, باقی سب لوگ.